بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، باري الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، خاتم النبيين، الذي دنا فتدلى وكان خلق حسين ودنا حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى نهاية أبينا الأطهرين غر المامين المحجلين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد محمد. واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من أول يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين، وبعد من خطبة لمولانا أمير المؤمنين علي عليه أفضل الصلاة والسلام، لما تلا علي السلام ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، فقال عليه السلام: يا له مراما ما أبعده، ودورا ما أقفله، وخطرا ما أفضعه، لقد استخله منهم أي مذكر وتناوشهم من مكان بعيد، أفبمسارع آبائهم يفرون أم بعديد الهلكى يتكاثرون، يرتجعون منهم أجسادا خلت وحركات سكنت، ولأن يكونوا عبرا أحق من أن يكونوا مفتخرا، ولأن يبتوا بهم جناب ذلة أحجى من أن يقوموا بهم مقام عزة، لقد نظروا إليهم بأبصار عشوى وضربوا منهم في غمرة جهالة، لو استنتقوا عنهم تلك عرسات الديار الخاوية والربوع الخالية لقالت: ذهبوا في الأرض ضلالا وذهبتم في أقابهم جهالا، تتوون في عامهم وتستنبتون في أجسادهم، ترتعون فيما لفظوا وتسكنون فيما خربوا. وإنما الأيام بينكم وبينهم بواكن ونوائح عليكم، أولئكم سلف آيتكم وفرات ملاحنكم الذين كانت لهم مقاوم العز وحلبات الفخر ملوكا وسوقا. ثم أين الملوك وأبناهم اليوم؟ سلكوا في بطون البرزخ سبيلا، سلطت الأرض عليهم فيه فأكلت من لحومهم وشربت من دمائهم، فأصبحوا في فجوات قبورهم جمادا لا يلمون وذمارا لا يؤجدون، لا يفزعهم رود الأحوال ولا يحزنهم تنكر الأهوال، لا يحفلون بالرواجف ولا يأذنون للقواصف، غيبا لا ينتظرون وشهودا لا يحضرون، وإنما كانوا جميعا فتشتتوا وألفا فاخترقوا، ما أنتوا لأحدهم ولا بعد محلهم،
ولكنهم سقوا كاسا بدلتهم بالنطق خرسان وبالسمع سمان وبالحركات سكونا فكأنهم في ارتجال الصفة سرعا سبات جيران لا يتأنسون وأحباء لا يتزاورون سلام اللهم صل على محمد وآل محمد حضرت کے اکثر و بیشتر جمعہ کا پہلا خطبہ جو حضرت ارشاد فرماتے تھے مسجد کوفہ 50 سے 60 ہزار تک مسلمانوں سے بھری ہوئی جب خطبے کے لیے تشریف لاتے تھے تو بیشتر اوقات آپ کا جمعہ کا پہلا خطبہ یہی ہوتا تھا چونکہ میں سوچ رہا تھا کہ ایک خاص موضوع جس پر حج سے متعلق فرائض الہی سے متعلق اکثر و بیشتر نماز پر گفتگو ہوتی ہے زکات پر بھی خمس پر بھی اور دوسرے فرائض پر بھی رمضان المبارک میں بھی علماء کا اہتمام ہوتا ہے روزے پر بھی حج فلسفہ حج اور حج سے متعلق قرآن کریم کا نظریہ ایسے ہی تبرکاً میں یہ خطبہ آپ کی خدمت میں پیش کیا یہ کسی اور موضوع سے متعلق حج سے متعلق قرآن کریم نے جس طرح نماز کے بارے میں ارشاد فرمایا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین نماز قائم کرو مشرک نہ بنو یعنی ایک منطوق ہے ہر انسان کے زبان سے جو جملے نکلتے ایک تو منطوق ہے جو نطق کیا جائے ایک اس کا مفہوم ہے ہر جملے میں دو چیزیں سامنے ہوتی ہیں ایک اس کا منطوق جو ظاہری الفاظ سے ہمارے ذہن میں جو معنی اور مفاہیم آتے ہیں اور دوسرا اس کا مفہوم جو اس کا لب لباب سمجھا جائے تو ظاہر ہے یہ آیہ کریمہ مثلا نماز سے متعلق اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین نماز قائم کرو مشرک نہ بنو منطوق یہ ہے مفہوم کیا ہے اگر فرض قرار دیا ہے صرف ان لوگوں پر جو استطاعت رکھتے ہیں سبیلا آنے اور جانے کی فمن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین استطاعت کے باوجود اگر کوئی کفر کرے خدا غنی ہے خدا کو اس کے حج کی ضرورت نہیں ہے ترک نماز کو شرک سے تعبیر کیا اور ترک حج کو کفر سے تعبیر کیا سورہ بقرہ کی آخری آیات میں خدا نے باب توبہ کھول کے رکھا اگر میرا کوئی بندہ مجرم ہوتا ہے اس کے جرائم کو میں آخری لمحے تک معاف کر سکتا ہوں بشرطے کہ وہ رجوع قلب سے خلوص دل سے میری طرف رجوع کرے اس سلسلے میں اتنی وسعت ہے بارگاہ الہی میں کہ واقعا اگر مجرم جرم جیسے ہی صادر ہو تو ہم آپ میں تو بس میں نہیں ہمارے آپ میں قدرت میں نہیں ہے ورنہ اگر کسی کوئی ہماری مخالفت کرے اور جس وقت ہمیں غصہ آئے ہمارا تو دل چاہتا ہے کہ اسے ختم کر دیں اس کی قدرت ہے کمال قدرت یہ ہے کہ قدرت کے ہوتے ہوئے اس نے ہمیں مہلت دی ہے صبح سے شام تک اگر ہم اپنی زندگی کے صرف ایک دن کے لمحات کو گنیں جیسا کہ حضرت امیر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ کا ارشاد ہے اللہم صلی علی محمد قول محمد اپنے لمحات کو حساب کیجئے کہ آپ نے صبح سے شام تک کتنے اطاعت میں گزارے اور کتنے مخالفت میں اکثر و بیشتر اگر ہم حساب کریں ہماری نگاہ ہماری زبان ہمارا ذہن ہمارے ہاتھ ہمارے پیر کتنے لمحے احکام الہی میں پر عمل کرتے اور کتنے لمحے مخالفت پر اگر ہم بیٹھ کے سوتے وقت حساب کر لیں تو بیشتر ہمارے لمحات زندگی کے مخالفت پر گزر جاتے ہیں موافقت میں عبادت میں بہت کم لمحات بسر ہوتے ہیں
اس کے باوجود اس نے مہلت دی ہے. یہ ذہن میں رکھیے, کل کسی نے فرمائش بھی کی تھی کہ سب سے بڑا گناہ شرک کے بعد مایوسی ہے. رحمت خدا اور توبے سے, مغفرت سے مایوسی شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے. یہ گناہان کبیرہ جو میرے ہاتھ میں کتاب ہے شہید محراب دستغیب کی, مایوسی ہے. جتنے بھی انسان گناہ کرے, یعنی اس سے بڑھ کر کیا گناہ ہو سکتا ہے. مامون کا ایک گورنر تھا جس کا نام حمید تھا, کاروبار تجارت میں ایک تاجر تھا تہران میں, اس کا نام عبداللہ تھا. یہ دونوں تجارت میں مل, یعنی پیسہ اس کا تھا, محنت اس کی تھی, دونوں مل کے تجارت کرتے تھے. ایک دن عبداللہ کہتا آٹھویں امام کی خدمت میں پہنچ کے, فرزند رسول میں رمضان مبارک کا مہینہ تھا, میں سفر سے آ رہا تھا مال تجارت لے کے, دوپہر کا وقت تھا, میں صبح پہنچا تھا. مامون کے گورنر نے مجھے بلایا, میں جب گیا تو کھانا تیار تھا, دسترخوان بچھا ہوا تھا. نوکر کو حکم دیا کہ آپ کھانا لے کے آئیں. وہ تشت لے کے آیا, اس میں پہلے تو انہوں نے گورنر نے, یعنی خلیفہ وقت بادشاہ وقت کے گورنر نے اپنے ہاتھ دھوئے, بعد میں مجھ سے کہا کہ تم ہاتھ دھو لو. میرے ذہن میں نہیں رہا کہ میں روزے سے ہوں, میں نے بھی ہاتھ دھو لی, میں نے بھی ہاتھ دھو لیے. اور اس کے بعد جب کھانا بالکل دسترخوان پر سامنے آیا, میں لقمے کی طرف ہاتھ لے جا رہا تھا, مجھے یاد آیا میں تو روزے سے ہوں, میں نے اپنا ہاتھ کھینچا, وہ اس نے کھایا. مجھ سے کہا تم کیوں نہیں کھاتے, میں نے کہا ہمیں شاید آپ کو کوئی بیماری, خدا نہ خواستہ کوئی تکلیف ہے. مجھے کوئی تکلیف نہیں, رمضان مبارک میں روزے سے ہوں. یہ جملہ سننا تھا وہ رونے لگا. اس نے کہا عبداللہ مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے, میں مریض نہیں ہوں, میں بیمار نہیں ہوں, امیر پھر کیوں روزہ کھا رہے ہیں آپ, رمضان المبارک آپ پھر کیوں کھا رہے ہیں. تو جناب کہا کہ اے عبداللہ میری نماز, میرے روزے, میری عبادت کا اب کیا کرنا, اب کیا مسئلہ ہے, بس میں بتا نہیں سکتا. یہ کہہ کے پھر رونے لگے اور شدت سے روئے, کھائے جا رہے اور روتے جا رہے. انہیں تعجب ہوا کہ اس قدر یہ رو بھی رہا ہے اور روزہ بھی نہیں رکھ رہا, روزہ بھی کھا رہا, خوف خدا سے رو بھی رہا اور پھر ادھر سے روزہ بھی کھا رہا. اب میں کھانا کھا کے میں بتاؤں گا. جب کھانا کھا چکے فارغ ہو گئے تو بتایا کہ مجھے مامون نے ایک دن اپنے دربار میں بلایا. گورنری اس وقت ان ظالموں سے ایسے ہی نہیں ملتی تھی خدمات کے عوض میں. مجھے بلا کے, رات کا وقت تھا, ایک سبز پارچے میں لپٹی ہوئی تلوار اس کے سامنے رکھی ہوئی تھی, چراغ روشن تھا. مجھ سے کہا یہ بتا مجھ سے تیری محبت کتنی ہے. میں نے کہا حضور آپ سے محبت میری جان, میری اولاد سے زیادہ آپ عزیز ہیں. کہا تم چلے جاؤ. میں نکلا, ابھی ان کے دربار سے دو قدم میں نکلا ہی تھا, واپس نوکر کو بھیجا, کہا بلا لو. جب میں اندر گیا تو یہی سوال کیا تمہاری مجھ سے محبت کتنی ہے. یہ تعجب ہوا. میں نے کہا حضور آپ سے میری محبت میری جان, میری اولاد اور میرے مال سے زیادہ ہے. کوئی خاص اثر نہیں لیا, کہا تم چلے جاؤ. میں گیا, ابھی دس قدم باہر میں نکلا تھا, پھر بلایا. اتنا مجھ پر خوف طاری ہوا, میں سمجھے کوئی معاملہ ہے میرے ساتھ. پھر یہی سوال کیا مجھ سے, یہ جہاں سے یہ واقعہ کتاب میرے ہاتھ میں دستاویز کی مایوسی میں, باب مایوسی میں دیا. پھر یہی سوال دہرایا تو میں نے کہا حضور آپ کی محبت میرے دل میں میری جان سے, میری اولاد سے, یہاں تک کہ میرے مذہب سے بھی زیادہ ہے. جب میں نے مذہب کا نام لیا, ایمان اور دین کا نام لیا, مسکرائے کہا یہی ہے. ہاں یہ تلوار ہاتھ میں لے کے جاؤ, یہ غلام تمہارے ساتھ آئے گا, جہاں لے کے جائے گا جس کے بارے میں کہے گا اسے قتل کر دے. تلوار ہاتھ میں لے کے آیا. جب میں تلوار لے کے چلا مجھے احساس نہیں تھا کس کی طرف جا رہا ہوں, کہاں جا رہا ہوں. جب تلوار لے کے آیا تو اندھیری رات, آدھی رات تھی جب میں آیا,
تو ایک ایسی عمارت میں لے کے گئے جہاں ایک کمرہ دروازہ کھلنے کے بعد اندر سے اور دو تین دروازے کھلتے تھے، اندر دو دروازے کھول کے اندر تیسرے دروازے پر جب پہنچے گپ اندھیرا اور رات کا وقت، غلام نے میرے ہاتھ پہ تلوار دی غلاف سے نکال کے، کہا اب جو میں جس کو سامنے لاؤں گا اس کی گردن کاٹ دے، اب جس کو میں لے کے آیا سامنے، جس کو وہ سامنے لے کے آیا میں نے اس کی گردن کاٹ دی، کنواں تھا نیچے، سر جسم نیچے گرایا، سر ایک طرف رکھا، اس ایک کمرے میں 20 ایسے جوان تھے جن کے چہروں سے روشنی نکلتی تھی، 20 کو قتل کر کے میں دوسرے کمرے میں پہنچا، 20 جوانوں کو قتل کیا تیسرے کمرے میں، تیسرے کمرے میں جا کے 19 کو میں قتل کر چکا تھا، ایک ضعیف العمر نحیف الاخر جس کے چہرے سے نورانیت ٹپکتی تھی، نور نکلتا تھا، جب اسے لایا تو اس نے کانپتے ہوئے مجھ سے کہا، اے شخص یہ یاد رکھ، تو مجھے قتل تو کر رہا مگر محشر میں تو ہوگا اور میری دادی زہرا ہوگی۔ یہ جملہ جب میں نے سنا تو میں کانپا، میرے ہاتھ سے تلوار گری، میں نے کہا تم کون؟ میں فرزند رسول، میں زہرا و علی کا فرزند، تو ایک کم 60 سادات کو تو نے جو ذبح کیا بے جرم و خطا، یاد رکھ تیرا گریباں ہوگا اور سرور کائنات اور میری دادی زہرا کا ہاتھ ہوگا، کس جرم میں تو نے ہمیں ذبح کیا؟ تو اب میری ہمت نہیں تھی کہ تلوار اٹھاؤں، نوکر نے کہا تو نے ایک کم 60 سادات تو ذبح کیے ہیں، اب اگر اسے تو چھوڑ دے تو بھی تو ذبح ہو جائے گا، تو نے وعدہ کیا ہے بادشاہ وقت سے، تو اب میں نے سوچا کہ اب اتنا قتل کے بعد اب کیا کرنا، تلوار اٹھائی، تلوار چلائے، اس سید کو بھی میں نے قتل کیا، اب عبداللہ 60 اولاد زہرا کو قتل کر کے اب کیا روزہ رکھتا ہوں، اب کیا حج کرنا؟ تو میرے 8ویں امام کو یہ واقعہ بتایا، حضرت نے فرمایا ان 60 سادات کا قتل ایک طرف اور مایوسی رحمت خدا سے ایک طرف، مایوسی رحمت مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ معاف ہوگا نہیں ہوگا، وہ مسئلہ اپنی جگہ پر، چونکہ قتل نفس کے بارے میں قرآن نے صاف طور سے کہا من قتل نفسا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا، جو ایک نفس کو قتل کرے وہ جہنم میں جائے گا، گناہ کا تناسب بتایا حضرت نے، مایوسی رحمت خدا سے مایوسی ایک طرف اور ان 60 سادات کا قتل ایک طرف، مایوسی سب سے سنگین ترین گناہ تصور کیا گیا قرآن کی روح سے، روایات کی روح سے، یہ ایک واقعہ تھا ناقابل، یہ واقعہ ایسا ہے کہ وہ ناقابل بخشش ہے، ناقابل عفو ہے، اس بنا پر وہ مایوس بھی ہو گیا، جو جرم قابل عفو ہے، حضرت امیر صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کوفہ تشریف فرما، ایک شخص نے آ کے ایسے جرم کا اعتراف کیا جس کے بارے میں اسلام نے تمام فقہاء مسلمین فقہاء نے اس جرم کی سزا قتل تجویز کی ہے، البتہ قتل کا طریقہ مختلف ہے، وہ جرم بھی میں یعنی واضح طور پر کیا عام الفاظ میں کہہ دوں آپ سمجھ جائیں، ہم جنس پرستی، یہ سنگین ترین جرم ہے جس کی سزا اسلام نے ثابت ہونے کے بعد اسی طریقے سے جو ثبوت زنا کے لیے جو شرائط معین ہے اس طریقے سے اس جرم کے اس بات کے بعد سزا یا تلوار سے بیک گردن کاٹنا یا جلتی ہوئی آگ کے انگاروں میں ڈال کے اسے زندہ جلا دینا یا اتنی بلندی سے اس کے ہاتھ پیر باندھ کے گرانا نیچے گر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، یہ تین سزائیں معین کی ہیں، ایک شخص لا کے اعتراف کیا امیر المومنین کے سامنے، مولا مجھ سے یہ جرم سرزد ہوا، آخرت کی سزا سے مجھے آخرت کے عذاب سے بچا لیجیے، مجھے یہاں سزا دیجیے، حضرت نے فرمایا کیا بتایا، انہوں نے مجھ سے یہ سرزد ہوا مجھے آپ سزا دی، تم شاید ذہنی طور پر تم کمزور ہو، تم نے کوئی خواب دیکھا ہے، غلط کہہ رہے ہو، تم سوچو کہیں غلط بیانی سے تو کام نہیں لے رہے، یہ گیا حضرت نے موقع دیا اسے، جا کے گھر جا کے پھر تڑپا، نہیں یہ اس جرم کی سزا مجھے یہی بھگتنی چاہیے ورنہ وہاں جا کر بڑا دشوار ہوگا، یہ پھر آیا حضرت کے سامنے، مولا مجھے بچا لیجیے، باب لواط جہاں سے یہ روایت جہاں سے میں عرض کر رہا ہوں گناہ نے کبیرہ، مجھے بچا لیجیے،
حضرت نے دوسری بار اسے ٹالنے کی خاطر کیے جا کے توبہ کر لے، رجوع کر لے بارگاہ الہی میں، پھر اس سے کہا شاید سوچ دو، غلط فہمی میں ہو، تم غلط کہہ رہے ہو، ایسا کیسے ہو سکتا، یا تم اس وقت تمہاری عقل زائل ہو گئی تھی، بے عقلی کی بنیاد پر کیا، شاید تم بے ہوش تھے، ہوش میں نہیں تھے، سوچو، گئے پھر تڑپ گئے، مولا نے مجھے آخرت کی عذاب مجھے مسلسل کھائے جا رہی ہے، مجھے بس مجھے بچا لیجیے، میں اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے بسلامتی ہوش و حواس اس جرم کا ارتکاب کیا۔ جب چار بار مسلسل اس نے اقرار کیا تو اب حضرت نے فرمایا اب حتماً سزا واجب ہو گئی، چار دفعہ تو نے اقرار کیا اب سزا واجب ہے۔ حضرت نے فرمایا اس کی سزا پیغمبر نے تین طریقے معین کیے، پیغمبر اکرم نے، صدور جرم کے اوپر ہے، ایک وقت مجرم کے اوپر ہے کہ وہ کس سزا کو اختیار کرتا اپنے لیے، ایک وقت اگر جرم اس سے ایسا صادر ہوا ہے کہ اس کا اختیار اس کو اختیار نہ دیا جائے بلکہ حاکم شرع کے ہاتھ میں اختیار ہے کہ جیسے جرم صادر ہوا ویسے اسے سزا دی جائے، حضرت نے فرمایا یہاں تجھے اختیار دیا جاتا ہے۔ تین سزائیں تجویز کی ہیں سرور کائنات نے، ایک بٹھا کے بیک وقت تلوار سے گردن قلم کر دینا، دوسری سزا بلندی سے ہاتھ پیر کس کے باندھ کے گرا دینا کہ تو گر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، تیسری سزا جلتے ہوئے انگاروں میں تجھے ڈال کے جلا دینا۔ کہا مولا سخت ترین سزا کون سی ہے؟ حضرت نے فرمایا جلنا۔ تو اس نے کہا آقا میرا جرم اتنا سنگین ہے، میں نے اس عظیم پروردگار کی مخالفت کی ہے، حق یہی مجھے سنگین ترین سزا دیجئے، مجھے جلا دیجئے۔ حضرت نے خندق کھدوائی، آنکھ روشن کی، تیار ہو گئی۔ اصحاب ساسا ابن سوہان، ترما ابن ادی، مالک ابن مالک اشتر، یہ اصحاب میں سمت امار کھڑے، جب تیار ہوئی خندق میں آگ تیار ہوئی، ان سے حضرت نے فرمایا تو جا کے غسل کر کے نیا لباس پہن کے پاک و پاکیزہ لباس پہن کے آ جا۔ آئے، آگ بھی تیار اور آدمی بھی تیار، اب سزا دینے کے لیے حضرت امیر بھی اور اصحاب امیر المومنین بھی تیار۔ جیسے ہی سامنے آئے حضرت نے فرمایا تیار ہو؟ ہاں مولا میں تیار ہوں، بس ایک درخواست ہے۔ فرمایا کیا؟ اگر اجازت ہو تو میں آخری لمحے بارگاہ الہی میں اس شرمندگی اور ذلت و خاری کے ساتھ جا رہا ہوں، جلنے کے بعد بھی وہی جانا ہے، جسم جل جاتا روح نکل جاتی ہے، جسم کے حصے پھر وہاں جوڑ دیے جائیں گے، مسئلہ یہ نہیں ہے، غرض مجھے اگر مہلت ہو اجازت ہو میں دو رکعت نماز پڑھ لوں۔ فرمایا ہاں پڑھ لے، دو رکعت نماز پڑھ لی، حالت سجدہ میں اتنا رویا، حضرت بھی روئے، حضرت کے جو اصحاب ساتھ کھڑے تھے وہ بھی روئے، اس کے یعنی شدت بکا کی بنا پر زمین تر ہو گئی۔ حضرت نے آ کے اس کے سر کو اٹھایا، اٹھا کے فرمایا اے شخص تو نے حاملہ نے عرش کو رلا لیا، خدا نے تجھے معاف کر دیا، تم چلے جاؤ۔ وہ سخت ترین سزا، وہ سخت ترین جرم جس کی اتنی سخت سزا ہو اور وہ دو لمحے یا پانچ لمحے یا ایک گھنٹہ سمجھ لیجئے روئے اور خدا اس طرح سے بخش دے، اس نے دروازہ کھولا ہے، اس نے کبھی نہیں کہا باب دروازہ کو بند نہیں کیا ہے، اس بنا پر سوائے چند چیزوں کے لیے حتماً کفر کے لیے ناقابل معاف، شرک کے لیے ناقابل معاف، جن گناہوں کو اس نے شرک سے تعبیر کیا یا کفر سے یہ ناقابل معاف ہے، یا کم سے کم بقول دستغیب کے شدید ترین سزا ہے۔ ترک واجبات ان میں سے نماز ہے، ترک نماز سارے فرست ترک حج کو اس آیت نے کفر سے تعبیر کیا، یعنی للہ علی الناس حج البیت، تمام کائنات انسانیت پر اس کے گھر کا حج فرض ہے، من استطاع جو استطاعت رکھتا ہے، الیہ سبیلا، سبیل سے مراد راستہ بھی ہے، ماحول بھی ہے، صحت و تندرستی و مرض و بیماری بھی ہے، ہر طرح سے جو استطاعت رکھتا ہے اس پر حج فرض ہے۔ یہاں میں آج کی مجلس میں صرف فلسفہ حج پر وہ گفتگو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا تھا جو ہماری پندرہ گھنٹے ہمارا جو مناظرہ ہوا تھا،
وہ خلاصے کے طور پر پیش کرنا کہ فلسفہ حج کیا ہے. للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. پوری کائنات انسانیت کو خدا نے پہلے تو یہ لفظ استطاعت کی قید لگا کر غربا و فقرا و مساکین کو اپنے گھر کے زیارت کے اس شرف سے کیوں چھوڑ دیا, کیوں انہیں نکال دیا؟ اگر استطاعت کی قید نہ لگاتا, وہ کہتا للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, تمام کائنات انسانیت پر حج فرض ہے, استطاعت کے لفظ استطاعت کی قید نہ آتی. للہ علی الناس حج البیت, بس اس کے گھر کا حج فرض ہے. تو ضمناً بات تو واضح تھی, جو استطاعت رکھتے وہی جاتے, جو نہیں رکھتے وہ تو نہیں جاتے, جا ہی نہیں سکتے, تکلیف مالا ہوتا, شرعاً نہ شرعاً جائز نہ عقلاً جائز ہے. مگر لفظ استطاعت کی قید لگا کہ کیا غریب ہو فقیر ہو مسکین کا دل نہیں دکھایا, ایک شخص کو دولت بھی اس نے دی, ایک شخص کو یعنی دولت بھی وہ دے اور دولت دینے کے ساتھ ساتھ اپنی اپنے گھر کے زیارت کا شرف بھی اسی کو بخشے, اس غریب نے کیا بگاڑا تھا؟ کیا وہ غریب اس کے دل میں عدل الہی کے خلاف بغاوت نہیں آئے گی, وہ باغی نہیں ہوگا کہ ایک شخص کو اس نے دولت بھی دی اور اپنے گھر کی زیارت کا شرف بھی اسی کو بخشا؟ یہ کون سا عدل ہے؟ ہم جب اس دو سال پہلے ایام حج میں, حج کے دوران, تاریخ میں, پوری تاریخ میں کبھی ایسا ہوا نہیں, سوالات ہو سکتے ہیں کہ حضرت امام امت رضوان اللہ تعالی علیہ کی زندگی میں طریقہ حج کو جو تشخیص کیا, انہوں نے جو حج کا طریقہ بتایا وہ یہ کہ ٹھیک ہے آپ اپنے احکام بجا لائیں, احرام پہننا, طواف کرنا, سعی کرنا, وقوف عرفات, منا میں قربانی, رمی جمرات, سب صحیح. مگر چونکہ قرآن دین اسلام دوسرے ادیان کی طرح تعبدی نہیں ہے, تعقلی ہے. تعقلی سے مراد اس کے احکام عقلی ہیں, اس کے احکام بار کردہ نہیں ہیں. یعنی یہ نہیں ہے کہ اسلام نے آپ پر ایک حکم عائد کیا ہے, آنکھ بند کر کے اس کو بجا لانا, بس بجا لانا, یعنی اپنے آپ کو اسی میں مصروف رکھنا ہے. نہیں, اس نے تمام جو احکام عائد کیے ہیں, فرائض عائد کیے ہیں, یہ ان فرائض کا تعلق ذات الہی سے نہیں ہے, بندے سے ہے, خدا سے نہیں. وہ فرض عائد کیا ہے جو بندے کے مفاد سے متعلق ہے, خدا نقصان و نفع و نقصان سے بالاتر ہے. میرا وجود و عدم اس کے لیے نفع و نقصان کا سبب نہیں بنتا, تو میرا عمل کیسے لیے اس کے لیے, کیسے اس کے لیے نفع و نقصان کا سبب بنے گا؟ یہ جو حج فرض کیا ہے اس کا فائدہ کیا ہے؟ للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. کائنات انسانیت سے چن چن کے دولت مند افراد کو, جن کے معاشرے میں, جن کی عزت ہے معاشرے میں, جن کی بات چلتی ہے معاشرے میں, جن کا اثر ہے, با اثر افراد کو بلایا. کیوں؟ غریب ہو مسکین ہو یتیم کا ذکر نہیں, لفظ استطاعت کی قائد لگا کے عمرہ ہو یعنی بڑی دولت رکھنے والوں کو بلایا. اس کی وجہ کیا ہے؟ چونکہ ہم جب جس وقت میں قید میں تھا اس وقت یہ سوال کیا گیا جیل میں مکہ مکرمہ میں, یہ کیا کیا آپ نے, یہ جو پمفلیٹ تقسیم کیے, یہ جو مظاہرہ کیا قرآن کی روح سے, قرآن کریم نے حج کے بارے میں خاص طور سے اہتمام یہ کیا آداب حج میں, فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. دیکھو حج جب احرام باندھ کے حاج بن کے آؤ تو فسق ہو, فجور ہو, جنگ ہو, جدال حالت حج میں جائز نہیں ہے. تو کیا حج کے احرام کی حالت میں حج میں مظاہرہ کرنا, احتجاج کرنا کسی ملک کے خلاف یا کسی قوم کے خلاف یا کسی انسان کے خلاف احتجاج کرنا, صدا احتجاج بلند کرنا, کیا واضح طور پر اس آیت کے خلاف نہیں ہے؟ جو آیت کہتی ہے فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, کیا اس کے خلاف نہیں ہے؟ نہ فسق و فجور کر سکتے ہیں آپ حالت حج میں, نہ جنگ و جدال کر سکتے ہیں, یہ سب کچھ نہیں کر سکتے. بس خاموشی سے جا کے طواف کیجئے, نماز پڑھیے, سعی کیجئے, دعائیں معین دعائیں پڑھیے, چلے آئیے, اور کچھ بھی نہیں کر سکتے. اگر یہی ہدف ہے حج کا, تو اب میں سوال و جواب جو ہمارا ہوا تھا 15 گھنٹے کا مناظرہ تھا, جو میں صرف آدھے گھنٹے میں, چونکہ کل آپ ڈیوٹی پر جائیں گے, مجھے تو ظاہر ہے میں رات بھر بھی بولتا رہا ہوں, میرے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا, 8 گھنٹے میں وہ خلاصہ پیش کر دوں گا جو سوال و جواب ہوا. صرف معلومات کے لیے آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ یہ احکام دین ان کا تعلق خدا کی ذات سے نہیں, خدا کی ذات بہت بلند ہے اس سے کہ وہ
میرے کسی فعل کا محتاج ہو، یا میرے کسی فعل سے اس کی سلطنت میں وسعت ہو، یا میرے کسی عدم فعل سے اس کی سلطنت میں کمی، یہ تصور ہی ناممکن ہے. ہر فعل کا ہر فرض کا تعلق خود میری ذات سے ہے، ہر حرام کا تعلق مجھ سے ہے. میرے لیے نقصان دہ جو چیز تھی اسے حرام قرار دیا، جو میرے فائدے میں تھی اسے مجھ پر فرض یا مستحب قرار دیا ہے. غرض جب یہ سوال ہوا تو پہلے تو یہ سوال اس وقت ہوا جب ہم 11 دن تک پٹ چکے، گالیاں کھا چکے، اور اس قدر کہ لٹا کے جو 3-4 ڈنڈے ملا کے جو مارتے تھے، پیروں کو بلند کر کے جو ظلم و ستم آل سعود کرتے ہیں، جو گزشتہ سال 16 افراد جو ذبح ہوئے کویت کے مخلص ترین نوجوان، ان کا کیا جرم و خطا تھا؟ آخر یہ احادیث جو ظلم کے خلاف یا قرآن کریم کی آیات، ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار، دیکھو ظلم کرنے والوں کی طرف ذہن کو مائل بھی نہ کرنا، ورنہ تمہارے اعمال سب رد کر دیے جائیں گے، جہنم کی آگ تمہیں ہڑپ کر دی. میں نمازیں پڑھ رہا ہوں، روزے رکھ رہا ہوں، حج کر رہا ہوں. ایک بنی اسرائیل کا عابد 700 سال اس نے عبادت کی اور عبادت کرتا رہا، نماز کی حالت میں مسلسل رو رو کے عبادت کر رہا. 2 معصوم بچے جن پر کوئی احکام عائد نہیں تھے، بالغ نہیں تھے، نابالغ تھے، جن پر کوئی فریضہ نہیں تھا، آئے کھیلتے ہوئے ایک مرغی کو لے کے. ایک بچے نے مرغی ہاتھ میں لی اور دوسرے بچے نے اس کے بالوں پر نوچنے شروع کیے، وہ چیختے رہی، عابد اپنی عبادت میں مصروف، وہ چلاتی رہی، یہاں تک کہ معصوم بچوں نے اس مرغی کے بالوں پر نوچ کے اسے بالکل برہنہ کر دیا، اور وہ چیختی رہی، وہ عابد اپنی عبادت میں مصروف، یہاں تک ایک بچے نے ایک پتھر کے اوپر اس مرغی کی ایک ٹانگ رکھ دی، دوسرے بچے نے اس کے اوپر پتھر مار کے اس کی ٹانگ توڑ دی، اور وہ چیخ رہی ہے، وہ عابد عبادت میں مصروف ہے. مرغی کا واقعہ تاریخ میں خاصا انبیاء میں غور سے سنیے گا. یہاں تک کہ دوسرے بچے پھر دوسری ٹانگ رکھی، اس بچے نے وہ ٹانگ بھی توڑی. حکم ہوا زمین کو، یا ارض ابلعی، اے زمین اس عابد کو ہڑپ کر لے، اس کی عبادت مجھے ضرورت نہیں. ایک میرا مخلوق چیخ رہا مدد کے لیے، پکارا، وہ بچے معصوم ہے، وہ نادان ہے، یہ تو دانا ہے، یہ کیسی عبادت ہے جو وہ پرندہ اسے چیخ رہا مدد کے لیے، بچے اس پر ظلم کر رہے ہیں اور یہ اپنی عبادت میں مصروف ہے. مظلوم اگر پکارے مظلومیت کی حالت میں، انسان تو انسان، حیوان بھی اگر پکارے، اور اس کے میں نے اپنی آنکھوں سے نجف میں ایک عجیب ترین واقعہ دیکھا. حضرت آیت اللہ سید عبداللہ شیرازی اللہ مقامو مشہد میں 3 سال پہلے جن کا انتقال ہو گیا، ان کا ایک مدرسہ تھا نجف میں، مدرسے میں کنواں تھا، کنویں میں کتا گر گیا. کتے کو آغا نے ایک عرب کو بلا کے، سب بچے اور طلبہ سب بیٹھے ہوئے تھے، ایک رسی باندھ کے ایک شخص کو اندر گرایا، اس نے اندر سے اس کتے کو نکالا. جب نیچے جا کے جب اس کتے کو نکالا، یہ کتے کو نکال کے جب رکھا دھوپ پر، کافی دیر تک یہ کتا بیٹھا رہا. جب خشک ہو گیا تو اس نے پورے مجمع میں تلاش کیا اس شخص کو جس نے اس کو نکالا تھا. بخدا اس شخص کے پاس گیا جس نے اس کو نکالا تھا، اس کے قدموں پر اس کتے نے اپنا سر رکھا. احسان، حیوانات بھی احسان فراموش نہیں ہوتے. اگر ظلم حیوانات پر بھی ہوتا ہے تو فرض ہے ان کو نجات دینا، چونکہ بنیادی طور پر اسلام نظام کائنات ہے، نظام انسانیت ہے، وہ صرف عبادی پہلو کو لے کے نہیں آیا ہے، بلکہ عبادات ایک طرف ہے اور اسلام کا اخلاقی پہلو ایک طرف ہے. یعنی جس پیغمبر کے صحابی کے جنازے پر 70,000 ملائکہ شامل تھے، 70,000 فرشتے شامل تھے، سعد ابن معاذ ابن جبل رحمت اللہ علیہ جو پروانے رسول کے لقب سے تاریخ اسلام میں یاد کیے جاتے ہیں، جب سرور کائنات نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی تھی، سرور کائنات نے اپنے دوش رسالت پر اس کے جنازے کو تھاما تھا، اور جب قبرستان لے کے گئے تو اس کو پیغمبر اکرم نے خود خبر میں اترے یہ فرماتے ہوئے کہ ان کا اسلام پر احسان ہے، آج ان کا فرض بنتا ہے مجھ پر کہ میں خود اپنے ہاتھوں سے اس کو سپرد خاک کروں. رسالت کے ہاتھوں نے اس صحابی اجل القدر کو سپرد خاک کیا، لحد پیغمبر نے بنائی، نماز جنازہ پیغمبر نے پڑھائی، جنازے کو پیغمبر نے کاندہ دیا. نماز جنازہ میں آخری تکبیر میں ہم کیا کہتے ہیں؟ اے معبود اسے معاف کر دے، اللہم اغفر، اگر اسے معاف کر دے جو بندہ تیری بارگاہ میں آ رہا، اگر اس کے گناہ تھے تو معاف کر دے، اگر اس کی نیکیاں زیادہ ہیں تو اس کی نیکیوں میں مزید اضافہ فرما. یہ دعا میں کروں، مجھ سے بہتر ایک عالم کرے، اس سے بہتر ایک عالم کرے، ایک مرجع وقت کرے، ان سے بہتر معصوم اور سردار معصومین کسی کی جنازے پر ہاتھ بلند کر کے یہ دعا کریں، حتماً بخشش ہوگی.
سرور کائنات نے نماز پڑھائی، کاندھ دیا، لحد بنائی، اتارا، قبر میں اتارنے کے بعد نکلے، قبر بند کر دی. بند کرنے کے جیسے قبر بند ہو گئی تو جنازے کے ساتھ ان کی ضعیف ماں بھی آئی تھی، ساتھ ابن معاذ کی ماں بھی قبر کے اوپر آ کے لیٹ گئی. لیٹ کے ایک جملہ کہا، یا بنی ساتھ انی اللہ کل جنہ، اے میرے نور نظر ساتھ جنت تجھے گوارا. تو پیغمبر اکرم ابھی قبر کے کنارے اصحاب بھی کھڑے تھے، سرور کائنات بھی تشریف فرما، یا ام ساتھ، ایک ایک جملہ سرور کائنات کا، یا ام ساتھ، ماں، اے ساتھ کی ماں خاموش ہو جا، لقد اصابہ مصیبت عظیمہ، وہ مصیبت سے دوچار تو جنت کی بشارت دے رہی. رونگتے کھڑے ہو گئے اصحاب کے، یا رسول اللہ، ان کے ذمہ نماز رہ گئی تھی؟ نہیں، یہ تو وہ میرا صحابی ہے جو اسلام قبول کرنے سے آج قبر جانے تک ترک نماز شب ترک نہ کی. یا رسول اللہ، اس کے ذمہ حج، حج بھی نہیں، اس کے ذمہ زکات، زکات. یہ وہ شخص ہے جس نے سب سے پہلے اسلام کی خاطر اپنے گھر کو صاف کر کے، صرف ایک وقت کا کھانا اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کے، ساری پونجی لا کے پیغمبر کی خدمت میں پیش کی، اس کے ذمہ زکات بھی نہیں. یا رسول اللہ، اس کے ذمہ جہاد، جہاد. یہ وہ شخص ہے جس نے اپنے بیٹوں کو کٹوایا، میں نے اس کو خود، میں نے اس کو جہاد سے استثناء قرار دیا تھا. یہ وہ صحابی جس کو دور سے آتے دیکھ کر پیغمبر استقبال کے لیے کھڑے ہوتے تھے اور پھر اصحاب کو حکم دیتے تھے، دیکھو ساتھ آ رہے ہیں، کھڑے ہو جاؤ. وہ صحابی، ان کا واقعہ سپرد خاک کرنے کے بعد جب باہر نکلے ہیں اور مٹی ڈال دی گئی قبر پر، ماں کہتی ہے، یا بنی ساتھ ہنی اللہ کل جنہ، اے میرے نور نظر ساتھ جنت تجھے گوارا ہو. پیغمبر فرماتے، یا ام ساتھ، ماں، اے ساتھ کی ماں خاموش ہو جا، لقد اصابہ مصیبت عظیمہ، یہ سب سے بڑی مصیبت سے دو چار ہے اور تو جنت کی بشارت دے رہی ہے. اصحاب کے رونگتے کھڑے ہو گئے، ماں تڑپ اٹھی، اے سرور کائنات، میرے بیٹے کا جرم کیا تھا؟ اور اصحاب نے پوچھا، یا رسول اللہ، نہ اس کے ذمہ نماز قضا ہے، نہ روزہ قضا ہے، نہ حج قضا ہے، نہ زکات ہے، نہ خمس ہے، نہ جہاد ہے، پھر کیا ہے؟ تو سرور کائنات فرماتے ہیں، صرف سمجھتے ہو کہ بس اسلام یہی عبادی پہلو لے کر ہے؟ سب سے پہلا سوال اس وقت ساتھ سے اخلاق کے بارے میں ہو چکا، اور اتفاق کی بات ہے کہ ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آ رہا تھا، اب رو رہا. اسلام کا اخلاقی پہلو ایک طرف ہے اور عبادی پہلو ایک طرف ہے. دین معاشرت ہے، معاشرتی زندگی میں میں دیانتدار نہیں ہوں، خائن ہوں، امانتدار نہیں ہوں، کیسے ہو سکتا ہے صرف میری نمازیں اور روزے لے کے چلیں؟ اور دوسرے حقوق، حقوق انسانی، حقوق انسانی کو اس قدر اہمیت دی ہے، اس قدر اہمیت دی ہے. توزیع المسائل اٹھا کے دیکھیے، یہاں میں وضو کر رہا ہوں، یہاں وضو کر رہا ہوں، وضو کی جگہ پانی، وہ برتن جس میں پانی ہے سب میرا، کوئی غصب بھی نہیں. جہاں وضو کے پانی کے قطرات گرتے ہیں، قطرات، وہ زمین اگر غصبی ہے، اگر اس کا مالک ان قطرات پر راضی نہیں ہے تو وضو باطل ہے. جہاں وضو باطل ہے وہاں نماز باطل ہے. حقوق انسانی کا جو خیال اسلام نے رکھا ہے، اسلام نے جو تصور دیا، ادیان عالم میں یا قوانین عالم میں کہیں نہیں مل سکتا آپ کو. حقوق انسانیت کو پامال کر کے نمازی بننا، حاجی بننا، روزہ دار بننا، کوئی فرق نہیں پڑتا. غرض، انسانی حقوق ایک طرف ہیں اور عبادی اس کا نظام ایک طرف ہے. میں حج کے سلسلے میں ہم آ گئے جناب، تو جب وہ مار رہے تھے تقریباً جو جیل میں جو سختی ہوتی ہے، اس بنا اس تذکرے پر ہم یہاں تک پہنچے، جو سختی ہوتی ہے وہ سختی ناقابل بیان. پیر باندھ کے اٹھا کے جو قدموں پر دو پانچ منٹ مارتے تھے ہمیں نہیں پتا، اس کے بعد جب بے ہوش ہو جاتے تھے کیا کرتے تھے، کتنا مارتے تھے، جب ہوش آتا پتا چلتا تھا یہ جسم سیاہ ہو چکا ہوتا تھا، خون منجمد ہو کے اس طرح سے مارتے تھے. دس دن تک یہ سلسلہ رہا. گیارہویں دن ہمارے اتفاق سے ہمارے پاکستان ہی کے ہمارے عالم دین آئے، انہوں نے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھ کے مجھے پھانسی کی سزا سنائی، سورہ مبارکہ مائدہ میں آیت اس طرح سے ہے. آئے کہاں مولانا، مجھے بہت افسوس ہے، آپ نے، مجھے پتا چلا کہ آپ پاکستان میں بہت مشہور اور فلاں ہیں، مگر میں کیا کروں، یہاں آپ نے جو کچھ کیا اس کی سزا پھانسی کی سزا. کس بنا پر، کس جرم کی بنا پر؟ یہی آپ نے پمفلٹ تقسیم کیے، مظاہرہ کیا اس ملک کے یا رشیا اور اسرائیل کے خلاف آپ نے تقریر کی وغیرہ وغیرہ. بہرحال
سب سے اہم ترین مسئلہ یعنی آل سعود کے خلاف آپ بولے, پمفلیٹ تقسیم کیے. اس وجہ سے مولانا نہ ہمیں کہیں پیش کیا ہے عدالت میں, نہ کسی کے سامنے لے کے گئے ہیں. یہ کیسا نظام عدل ہے مولانا؟ بہرحال قرآن کی روح سے یہ سزا, قرآن کی روح سے کہاں لکھا میرے لیے یہ سزا؟ سورہ مبارکہ مائدہ میں مثلا بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا فیقتلوا او یصلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف. آیہ کریمہ 33 یا 35 آیت ہے. بہرحال انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ, وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں, ویسعون فی الارض فسادا, اور روئے زمین پر فساد پھیلاتے ہیں. یہاں ضمناً عرض کروں, رسول کے ساتھ جنگ ہین حیات میں کرتے ہوں یا بعدت ممات کرتے ہوں, رسول کے اوصاف سے جنگ کرتے ہوں یا رسول کی ذات سے جنگ کرتے ہوں, اگر رسول سے کوئی بصورت جنگ ہے تو قرآن نے اس کی سزا قتل تجویز کی, اور فرزند رسول نے یہی فتویٰ دیا رشدی کے بارے میں, اس بنا پر فتویٰ دیا. قرآن نے کہا تھا, یہ ان کا اپنا نہیں تھا, قرآن نے کہا تھا. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا, اس سے بڑھ کر فساد کیا ہوگا؟ اس ملعون نے شان رسالت میں گستاخی کر کے کتاب لکھی, اس کی کتاب کے خلاف ہندوستان میں مسلمان شہید ہوئے, بنگلہ دیش میں مسلمان شہید ہوئے, اسلام آباد میں مسلمان شہید ہوئے, پھر فساد کس چیز کا نام؟ آیت جاتی ہے رشدی کے خلاف, وہ لا کے فٹ کر دی مجھ پر, خیر ہو اپنی جگہ پر. انما جزاء الذین یحاربون, اب فلسفے کو دیکھیے, اسلام ایک طرف ہے, آل سعود کی منطق ایک طرف ہے, وہابیوں کا نظریہ جو سرور کائنات کے روزے اقدس کے قریب نہیں جانے دیتے ہیں, آل رسول کی قبر کے قریب نہیں جانے دیتے. میں مدینے سے ایک کتاب لے کے آیا تھا قبور کی زیارت کے بارے میں, اہل سنت کے ایک عالم دین کی کتاب, ویسے تو پاکستان میں بھی ملتی ہے, موت کے منظر کے نام سے, جس میں پیغمبر خدا نے شہداء بدر کی زیارت کا حکم دیا. حضرت سید الشہداء بدر, حضرت امیر حمزہ کا واقعہ مشہور ہے, دوسرے واقعات ہزاروں مشہور ہے. غرض سرور کائنات جن کے ممات و حیات میں ہم فرق ہم بتا نہیں سکتے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے پیغمبر اکرم گئے آپ نہیں ہیں. اگر آپ نہیں ہیں, اس کا کوئی مسلمان قائل ہو کہ آپ پیغمبر نہیں ہیں, تو پھر کسی دوسرے نبی کا منتظر رہے. اگر نبی ہیں جیسے تھے ویسے ہیں, البتہ ان کی حیات ظاہری اور اس حیات میں ہم فرق نہیں کر سکتے. قرآن کریم نے ایک عام شہید کے بارے میں کیا کہا, ایک عام شہید کے بارے میں, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, جو میری راہ میں قتل ہوتے ہیں, کل کے مسلمان قتل ہوتے ہیں, ان کے بارے میں تَحْسَبَنَّ, ہرگز ہرگز سوچنا بھی نہیں کہ وہ مرے ہیں, بل احیاء, بلکہ زندہ ہیں. یہاں زندگی سے مراد کیا, ان کی روحانی زندگی ہے. روحانی زندگی فاسق کی بھی روح زندہ ہے, مومن کی بھی زندہ, مسلمان کی بھی, مشرک کی بھی, روح تو سب کی زندہ ہے. یہ زندگی ان کی جسمانی زندگی ہے, اس لیے کہ ارتزاق کا تعلق جسم سے, کھانے پینے کا تعلق جسم سے, روح سے نہیں ہے. اور پھر وہاں بلندی درجات کا تصور بھی نہیں کیا جاتا, بلندی درجات قصبی زندگی ہے, وہاں جا کے نہیں کما سکتے. یعنی اعمال کی بنا پر وہاں شاید ہو سکتا ہے روح بلند ہو, نہیں, روح اور جسم کی بلندی کا نظام یہی پر رکھا, وہ ایک الگ مسئلہ. پیغمبر کے بارے میں یہ جو ارشاد, ہم جو کہتے ہیں السلام علیک ایھا النبی, سلام ہو آپ پر اے پیغمبر اکرم, نہیں کہنا چاہیے. اگر پیغمبر مر گئے ہیں تو السلام علیہ ہی کہنا چاہیے. غرض پیغمبر کی عظمت کے قائل نہیں ہے, وہ تو مسلمانوں نے احتجاج کیا, سرور کائنات کا روزہ بچ گیا, ورنہ جس وقت خاتون جنت کی قبر اقدس کو اٹھایا جا رہا تھا, اس وقت پیغمبر کی قبر کی جسارت کی تیاریاں مکمل تھی, مسلمانوں نے احتجاج کیا جس کی وجہ سے یہ رک گئے. اگر ان کا اسلام, اب تصور کیجئے ان کے اسلام کو سوچئے, واللہ بلا خیانت ان کے جملے عرض کر دوں, قرآن کہتا آپ کے بارے میں, قرآن نے یہ سزا تجویز کی, کیا انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فساد, جو خدا اور رسول سے جنگ کرتے ہیں, وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا, اور زمین پر فساد کی کوشش کرتے ہیں, انہیں کیا کرو, فَيُقَتَّلُوا, انہیں قتل کر دو, او یسلم, یا انہیں پھانسی دو, او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف, یا ان کے ہاتھ پیر کاٹ کے ڈال دو, او ينفوا من الارض,
یا تو نے روئے زمین سے نکال دو، ذالک خزی لہم فی الحیات الدنیا ولہم فی الاخرت عذاب علیم. یہ دنیا کی مختصر سی سزا تھی، ہم اصل سزا تو آخرت میں دیں گے، دردناک سزا ہو یہ. تو میں نے کہا مولانا آپ تو پڑھے لکھے آدمی ہیں، یہ سزا ان کے لیے ہے جو خدا و رسول سے جنگ کرتے ہیں. یہاں خدا و رسول سے جنگ، میں نے خدا و رسول سے جنگ کی ہے. کہا مولانا آپ کو پتہ نہیں ہے، خدا نے قرآن کریم میں کہا اطیعوا اللہ و اطیعوا رسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اور علماء کی. تمام علماء سعود متفق ہیں اس بات پر کہ حاکم وقت علماء. میں نے کہا استغفراللہ، اگر یہ سلسلہ ہے تو پھر تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. کہا کیسے؟ اگر فہد شراب پی کے مسلمانوں کو کہے تم بھی پی لو، شراب کی مستی میں کہہ سکتا ہے، سب سے مہنگی شراب ریاض میں بکتی ہے، پھر تو مسئلہ ہو جائے گا. مولانا رسول کے ضمن میں علمر کا تذکرہ ہے، سیاق و سباق کو کیوں جدا کر رہے ہیں؟ رسول کی سیرت کے ساتھ علمر، وہ علمر جن میں رسول کی سیرت ہو، جو رسول کی سیرت پر عمل پیرا ہو. یہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا فات علمر ہو سکتا ہے؟ تو کہنے لگا مولانا میں تو اتنی بات کی، میں بات کرنے کا مجاز نہیں تھا، میں مناظرے کے لیے نہیں آیا ہوں، تب صرف یہ حکم پہنچانے کے لیے آیا. ٹھیک چلے گئے. نعرہ صلوات دی جائے گی. ٹھیک ہے، اچھا مرنا کل بھی ہے پرسوں بھی ہے، دو دن تین دن دس سال رہیں گے، پندرہ سال بیس سال موت ہے، بالآخر ہم سب کو وہی جانا ہے مٹی میں. پاکستان میں مرتا تو کون لے کر آتا میرے جنازے کو یہاں آبا و اجداد کے پاس دفن کرنے کے لیے؟ کہا کون ہے آبا و اجداد؟ میں کہا حضرت عبد المطلب، حضرت خدیجہ، حضرت ہاشم، جو جنت المعلیٰ میں جو قبریں. کہا اچھا چلیے پھر آپ کی مرضی. میں نے کہا بس اچھا ہوا آپ نے بڑی نوازش، آپ نے خوشخبری سنائی، ہم اسی کی خاطر آئے تھے. چلے گئے. دو دن کے بعد، تیسرے دن پھانسی کی سزا تھی، دو دن کے بعد پشاور میں ہمارے قائد عزیز شہید ہوئے، جو مومنین پاکستان سے تعلق رکھتے انہیں پتا. 17 سال حضرت امام خمینی، حضرت آیت اللہ حکیم، حضرت آیت اللہ خوئی، حضرت آیت اللہ گلپایگانی ان کے شاگرد تھے. ان کی سیرت، ان کا کردار، میں رات کو میں نے دیکھا اس شخص کو عین جوانی کی حالت میں روتے ہوئے، رات بھر روتے ہوئے. ایک عجیب ہستی تھی، استعمار نے جن کو ہم سے چھینا، اور شہید بھی اسی بنیاد پر ان کو شہید کیا. ان کی شہادت کا واقعہ بھی عجیب ہے، وہ اپنی جگہ پر ان کی شہادت واقع ہوئی. جب ان کی شہادت واقع ہوئی تو ملت جعفریہ پاکستان میں پھر اٹھ کھڑی ہوئی. 1.5 لاکھ 2 لاکھ کا مجمع جنازے پر مطالبہ کیا ہماری رہائی کا. پھر مملکت اسلامی نے پوری کھل کے مداخلت کی، اور سب سے زیادہ اثر واشنگٹن میں جو مظاہرہ ہوا، جو جیل میں مجھے بتایا کہ آپ کے امریکہ میں جاننے والے کتنے ہیں، اس سے مجھے احساس ہوا کہ شاید یہاں کچھ ہوا ہے، مومنی نے کچھ کیا. تو اس سال مجھے پہلا عشرہ واشنگٹن میں پڑھنا تھا، انہوں نے نہ صرف مظاہرہ کیا تھا. اب آپ دیکھیے آپ کے مظاہرے کے فوائد میں سے ایک فائدہ، خود میں اس وقت آپ کے سامنے ہوں، بے اثر نہیں ہے ظالم کے خلاف مظاہرہ. بے اثر نہیں ہے آپ کا مظاہرہ. میں آپ عرض کروں گا جو گفتگو مناظرے کی شکل میں ہوئی، بلا کم و کاست عرض کروں گا، بے اثر نہیں ہے. اسے قرآن نے بھی اس کو جو اہمیت دی ہے، قرآن کی روح سے، ایک ان کے ہاتھ میں ایک میرے ہاتھ میں قرآن، باقاعدہ 15 گھنٹے عصر سے لے کر صبح تک، مجھے پتہ بھی نہیں چلا کہ صبح ہوئی ہے، مغرب ہو عشاء ہو، صبح کی نماز بھی قضا ہوئی، ہم اندر کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے، پتہ نہیں تھا باہر دن نکلا غروب ہوا، 15 گھنٹے جو ہماری مسلسل گفتگو ہوئی. غلط. میں نے کہا مولانا یہ آپ خیر وہ سنا کے چلے گئے.
دو دن کے بعد جب پاکستان میں یہ حالات بدل گئے، یکسر بدل گئے، تو حضرت آیت اللہ جناتی جو امام خمینی کے ایک شاگرد عزیز ہیں، وہ آئے تھے آغا کے جنازے پر، انہوں نے ضیاء الحق سے براہ راست آمنے سامنے اس طرح سے بات کی کہ تم نے قائد کو یہاں مروایا اور نائب کو وہاں بند کرایا، اگر یہی ہمارے علماء کے ساتھ سلسلہ رہا تو پھر ہم بھی سوچنے پر مجبور ہیں، یہ براہ راست کہا. جب کہا پھر ضیاء نے مجبوراً مداخلت کی، اور جس طرح سے بھی سیکرٹری وغیرہ وہاں آئے اور ہمارا معاملہ ٹل گیا. جب ٹل گیا، تیسرے دن جس دن پھانسی دی جانی تھی اس دن بلایا، بلا کے کہا آپ کو تو ہمارا مہمان ہونا چاہیے تھا. مجھے تعجب ہوا کہ کل تک تو یہ گالی دے رہے تھے اور گالی بھی اس طرح سے. میرے ساتھ 16 ترکی تھے، سب کے سب اہل سنت سے تعلق رکھتے تھے، مخلص ترین، اسلام کے لیے جان دینے والے، اور تقریباً 15 شیعہ جوان تھے اور میں 16، ہم کل 32 تھے جو ہم جیل میں تھے. وہ ترک سے، جو ترکی بھی ترک سے نہیں آئے تھے، یہاں ہالینڈ سے اور جرمنی سے آئے تھے، فرنکفرٹ سے، میرے ساتھ جیل میں تھے. میرا اور ایک ترکی کے بیان میں اختلاف ہوا تھا ایک دن، تو ایک ترکی عالم دین کو لے کر آئے ترکوں کے ترجمے کے لیے. اس عالم دین نے مجھ سے سوال کیا کہ آپ شیعہ ہیں؟ میں نے کہا ہاں. میں سوچ رہا تھا اتنی مذمت روایات میں اس عالم کی کیوں کی گئی ہے جو حکام کی ظالموں اور حکام کی خوشنودی کے لیے کام کرتا ہے، اتنی مذمت کیوں کی گئی ہے؟ کتے سے تشبیہ دی ہے قرآن کریم میں، قرآن کریم نے اس عالم کی تشبیہ کتے سے دی ہے جو ظالموں کی دربار میں جا کے دین کو بھی ذلیل کرتا ہے، ایمان کو. میں اس نے مجھ سے یہ سوال کیا تم شیعہ؟ میں کہا ہاں. ملٹری کے آفیسر بیٹھے ہوئے تھے جن کے ہاتھ میں ہمارا کیس تھا، کھڑے ہو کر بڑے جذبات میں منہ بھر کے میرے منہ پر تھوک دیا. خیر میرے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھیں، میں خاموش رہا. مگر کسی منزل پر میں حضرت خاتون جنت کو میں نے پکارا نہیں تھا، صرف اس وقت میں نے پکارا کہ میں نے کبھی آپ سے مدد کی درخواست نہیں کی، اب اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو میں یہ سمجھوں گا کہ میں آپ کی نسل سے نہیں. میں بہت بگڑا، چونکہ مارنا پیٹنا قتل ہونا مردانگی، مگر یہ کہ ایک عالم کی حیثیت سے ایک شخص میرے منہ پر اس طرح سے تھوک رہا صرف اس حکومت کو خوش کرنے کے لیے، یا زہرا یہ برداشت نہیں ہے. پھر اس کا بدلہ آپ دیں، میرے جانے سے پہلے اس کا بدلہ دیں. سختی سے میں نے خاتون جنت کے دامن عصمت کو تھام کے پکارا، میں آپ کی نسل سن ہوں تو اس کا بدلہ دیں. خیر وہ دن گزر گیا. تیسرے دن آ کے 13 کو آ کے بلایا، لے گئے آفیسر نے، کہا آپ تو بہت مشہور ہیں، پوری دنیا میں معروف ہیں، آپ نے ہمارا مہمان ہونا چاہیے تھا، آپ نے یہ کیا کیا؟ میں نے کہا میں نے کیا کیا؟ یہ جو مظاہرہ کیا ہے، یہ جو قرآن کی آیت پڑھ کے سنائے، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، یہ فسق و فجور، جنگ و جدال حج کے حالت میں حرام ہے، جائز نہیں. سنایا، میں نے کہا نہ میں نے فسق کیا ہے، نہ فجور کیا ہے، نہ میں نے جنگ کی ہے، کچھ بھی نہیں کیا. یہ جو آپ نے پمفلٹ تقسیم کیے وہ جنگ میں نہیں ہے، وہ جنگ میں شامل نہیں ہے. یہ جو آپ نے مظاہرہ کیا وہ بھی جنگ میں نہیں آتا. کیسے نہیں آتا؟ آپ قرآن لے کر آئیں. آپ پہلے یہ طے کریں کہ اگر آپ عالم ہیں، عالم کی حیثیت سے مجھ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں، میں کھل کے گفتگو کروں گا، ہم آپ بیٹھ کے گفتگو کرتے. اگر آپ اس پر قرآن کی روح سے میں ثابت کروں جو میں نے کیا قرآن کی روح سے کیا، میں ثابت کروں، آپ جانے، آپ کا کام جانے، جو آپ نے ظلم کیا وہ بھگتیں گے آپ. اور اگر میں ثابت نہ کر سکوں، میں لکھ کے دیتا ہوں میرا خون حلال ہے، مجھے آپ ذبح کرنا. یہ کہا. اچھا اتنے آپ یقین سے کہتے ہیں؟ ہاں میں اتنے یقین سے. اس سے میں وہ عمل کیوں انجام دوں جس کی صحت کے لیے میرے پاس دلیل نہ ہو؟ میں وہ کام ہی کیوں کروں جس کی صحت کے لیے میرے پاس دلیل نہ ہو؟ قرآن سے میں وہ کام کیوں کروں؟ اچھا ہم آپ تیار ہیں؟ میں تیار ہوں. دوسرے دن اسی ترکی کو بلایا، اور سیالکوٹ کے تھے، عبدالعزیز ان کا نام تھا، ترجمے کے لیے آتے تھے، بقول ان کے وہ 30 سال سے وہاں پڑھتے ہیں جامعہ المکہ میں، ان کو لے کر آئے. شروع ہوا ہمارا مناظرہ. میں ترکی سے میں نے سوال کیا کتنے عرصے سے پڑھتے ہو؟ کہا میں تقریباً 25 سال سے پڑھ رہا ہوں. میں نے کہا میں
نجف میں میں نے آٹھ ساڑھے آٹھ سال پڑھا. کہاں آٹھ سال، کہاں پچیس سال. کیا پڑھا آپ نے؟ تفسیر، فلسفہ، منطق، صرف، نحو وغیرہ وغیرہ گنتے گئے. میں نے کہا اتنے عالم ہیں، میں تو اس معاملے میں کچھ بھی نہیں. بہرحال میں جانا، جب مباہلہ ہے تو پھر اس میں چلنا ہے، یا آپ کی جیت یا میری. بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سوال کروں یا آپ کا؟ نہیں، آپ سوال کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، عربی لغت میں ہر حرف کے متعدد معنی، الف سے لے کے یہ تک متعدد. با کے گرامر میں با کے 14 معنی گنے علماء نے. میں پہلا سوال یہ کیا ان سے، یہ با بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو با استعمال ہوئی ہے کن معنی میں استعمال ہوئی ہے؟ کون سے معنی مراد لیے جا سکتے ہیں؟ 14 کے 14 تو نہیں مراد لیے جا سکتے. کون سے معنی یہاں پر مراد لیے جا سکتے؟ تھوڑی دیر سوچ کے کہا کہ یہ سوال آپ عبدالعزیز سے کریں، میں گرامر میری ذرا کمزور ہے. اس معاملے میں پاکستانی جو ہیں وہ زیادہ اچھے ہوتے ہیں. تو پھر اب موقع ملا، اب دیکھیے وہ آپ کے، میں روایت میں دیکھا مفاتی میں جب سخت ترین مصیبت آئے تو آپ خاتون جنت کے دام نے اس مس کو تھام. اب آپ دیکھیں اثر کو دیکھیے، میں رچ جذبات میں آ کے میں نے پکارا تھا. جب اس نے یہ کہا کہ یہ آپ ان سے معلوم کریں، تو میں نے جو کرنے جن کے ہاتھ میں ہمارا کیس تھا ان کی طرف مخاطب ہو کے کہا ان کو عالم سمجھ کے آپ لے کے آئے. کہاں، اس کو تو بسم اللہ بھی نہیں آتی. اب میں نے کہا اس کو بسم اللہ بھی نہیں آتی، بخدا کھڑے ہو کر منہ بھر کے کرنل نے اس کے منہ پر اسی طرح سے تھوکا جیسے اس نے تھوکا. یہ انتقام دیکھیے. یا اللہ، اس نے تو تھوک دیا تھا صرف میرے منہ پر، میں نے منہ صاف کیا تھا، مگر اس نے نہ صرف تھوکا، تھوک کے گھسیٹتے ہوئے لے کے گئے. تو نے ذلیل کیا، 25 سال سے تم یہاں روٹیاں توڑے، چلے جاؤ دفاع ہو جائے. روتا ہوا بخدا وہاں سے نکلا. میں نے کہا یا زہرا، نثار ہو آپ کے خاک اقدس پر. بہرحال اس غربت پر جو اس وقت بھی غریب ہیں. بہرحال اب جو ہمارے پاکستانی عالم دین تھے، میں نے کہا عبدالعزیز صاحب، عربی میں ہماری گفتگو ہو رہی تھی تو آپ سوال کرتے، میں کہا نہیں مولانا آپ سوال کریں. اب ہم نے سوال، یہ دلچسپ، اب یہاں سے شروع ہے فلسفہ حج. توجہ دیجئے گا، یہ مناظرے کو ایک طرف رکھ دیں، صرف حج کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا. اس سمجھانے کے خاطر بہترین طریقہ یہی تھا جو میں نے، کیونکہ دلچسپی برقرار رہتی ہے. سوال کیا، للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. پوری کائنات انسانیت پر حج فرض ہے، وہ لوگ جو استطاعت رکھتے ہیں ان پر. صحیح ہے، اس کے گھر کا حج فرض ہے. صحیح ہے مولانا؟ کہاں صحیح. مولانا پہلا سوال یہ ہے، لفظ استطاعت کی قید لگا کے اس عادل مطلق نے غریبوں کا دل کیوں دکھایا؟ غریبوں کو، امیروں کو دولت کس نے دی ہے؟ بے شک ان کی محنت بھی شامل ہے، مگر برکت تو اس کی طرف سے ہے، برکت محنت کی طرف سے نہیں ہے. ٹھیک ہے، قرآن نے کہا وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، درست، مگر بہت سے لوگ سعی کر کے بھی دولت مند نہیں بنتے، بہت سے لوگ سو کے بھی دولت مند بنتے ہیں. تو ظاہر ہے دولت مند بنانے میں بھی اسی کا ہاتھ ہے، اسی کا قبضہ قدرت ہے. میں اپنی مرضی سے کون غریب بننا چاہے گا؟ ہم سب چاہتے دولت مند بنے، ہم سب چاہتے مرسیڈیز میں سفر کرے، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ مہنگی گاڑی ہو، مجھے نہیں پتا، مگر ہم سب چاہتے. پر کیوں نہیں بنتے؟ نہیں بنتے، اس کے ہاتھ میں ہے. مولانا پہلی بات تو ہے کہ اس نے غریب و فقیر و مساکین کا دل خود خدا نے نہیں توڑا. ایک تو دولت نہیں دی، اور اوپر سے ایک شخص کو دولت بھی دی اور اپنے گھر کی زیارت کا شرف بھی اسی کو بخشا. پتہ چلتا ہے کہ وہ کسی اور نو کا تھا، میں غریب، میں کسی اور نو کا تھا. یہ کیوں کیا؟ وہ غریب جس کو دولت نہیں دی، خدا نے اس کے ذہن میں یہ عبد الہی سے متعلق سوال پیدا ہو، میرے معبود تو نے اس کو دولت بھی دی اور اپنے گھر کی زیارت کے لیے بھی من استطاع کی قید لگا کے استطاعت والوں کو بلایا، مجھے نہیں بلایا، کیوں ایسا کیا؟ ماں دیکھو حکم خدا میں کیوں نہیں ہے؟ میں نے کہا نہیں، جہاں عقل ہے وہاں کیوں ہے؟ بار بار کا افلا تعقلون، کیا تمہاری عقل نہیں ہے؟ افلا تدبرون القرآن ام علی قلوب ہم اقوال،
یہ لوگ قرآن کو قرآن پڑھتے وقت تدبر کیوں نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں پر کفر لگے؟ یہ کیوں کہتا قرآن؟ قرآن بار بار طلب فکر توجہ دلا رہا، فکر کرو، عقل استعمال کرو. کیا آپ نے عقل کو ایک طرف رکھتے؟ عقل جزء دین ہے. اگر پیغمبر نہ بھیجے تو خدا نے ایک رسول باطنی کو بھیجا ہے جو ہدایت کرتا ہے، جس کو عقل کہیے ضمیر کے بارا. مولانا پانچ منٹ سوچ کے کہا مسئلہ خدا جانتا. چلیے ہم مانتے مسئلہ خدا جانتا، اور کی جگہ فلسفیات خود سوالات پہ جواب پوشیدہ ہے. ذرا توجہ دے، میں آخر میں مختصر جواب دوں گا. دولت مندوں کو، گردن کلکتوں کو بہ اصطلاح فارسی، دولت والوں کو بلایا جب آئے، اور دنیا کل للہ علی الناس، کائنات کل سے انسانوں کو چن چن کے دولت مندوں کو بلایا. اور جب بلا کے کیا کہا؟ سب سے پہلا حکم وہاں قریب بلا کے کیا کیا؟ پہلا کام ان کا غرور و نخوت و دولت کے اظہار کا لباس اتروایا. ایک سادہ لباس دیا، یہ سادہ لباس پہنو غریب کو بھی، یعنی آقا کو بھی وہی، غلام کو بھی وہی، ایک لباس دیا. مولانا سوال یہاں، پہلا سوال اپنے اوپر آپ نے نہیں دیا، دوسرا سوال آپ سے یہ، احرام کے نام سے جو لباس ہے، اس لباس کی وضعیت ہدف، اس لباس کو وضع کرنے کا ہدف سیاسی ہے یا مذہبی؟ اور لفظ سیاسی سنا، کیا بات کرتے ہیں سیاسی؟ چلیے میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے، عبادی ہے. ہاں بالکل عبادی ہے، درست. افضل ترین عبادت اسلام میں کون سی ہے؟ کہا نماز، بے شک نماز، تسلیم. قرآن نے شرک سے تعبیر کیا ترک نماز کو، تسلیم. افضل ترین عبادت کے لیے مخصوص لباس کیوں نہیں وضع کیا؟ ترین عبادت سے نماز کے لیے مخصوص لباس وضع کرے کہ اسی لباس میں آپ نماز نہیں، پینٹ میں، کوئی کہہ دے پینٹ میں نماز باطل ہے، یہ بیچارے سب کہاں جائیں گے؟ مثلا اب افضل ترین عبادت نماز ہے اسلام میں، حتماً قرآن کی روح سے، احادیث کی روح سے، اجماع امت کی روح سے، درست. اس کے لیے مخصوص لباس کیوں نہیں وضع کیا؟ قرآن، پھر میں کیا کروں؟ آپ سر پیٹیے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. پہلا کام لباس کو تبدیل کرایا، کن سے؟ جن کے لباس سے اظہار غرور ہوتا. برہنہ سے کیا اظہار غرور؟ اس سے تو اظہار غرور ناممکن ہے. لباس سے جو فوقیت تصور کرتا، قیمتی لباس پہن کے آیا، وہ بیچارہ غریب کے سامنے جتا رہا، میں اتنا دولت مند ہوں. وہ بعض اوقات گھر کے اندر کچھ بھی نہ ہو تو بھی مجھ جیسے نو دولتی ایسا کرتے دکھاوے کے لیے، قیمتی لباس پہن کے. ہمارے یہاں قحط سالی آئی تھی گلگت میں، بیچارے قحط صاحب، وہاں جب یہ روڈ نہیں بنا تھا، چائنا روڈ، تو بیچارے مٹی کو پانی میں ڈال کے، نمکین مٹی کو پانی میں ڈال کے نمک کے طور پر استعمال کرتے تھے جب وہ پانی صاف ہوتا تھا، کیونکہ ہم دنیا سے کٹے ہوئے تھے، چائنا کی طرف سے بھی، رشیا کی طرف سے بھی، انڈیا کی طرف سے، پاکستان کی طرف سے، بیچ میں. ہم اپنی جگہ پر اہمیت ضرور اس کی، مگر جب روٹ نہیں بنا تھا تو اس وقت ایک صاحب آتے تھے عصر کے وقت، وہاں رسم ہے کہ بزرگان ایک جگہ بیٹھتا، آپس میں گفتگو کرتے ہیں، دن بھر کام کر کے تھکے ہوئے، کہا زدہ، سب بھوکے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ رہے ہیں. ایک صاحب جو میری طرح نو دولتی اور خام کا دولتی بھی نہیں تھے، ان کے گھر میں بھی یہی تھا، مگر وہ آ کے لوگوں کے درمیان ان کی عادت تھی بڑائی بیان کرنا، آج میں نے یہ کھایا، آج پھر وہ کھایا. وہ بیچارے ہیں تو بھوکے، اور دوسروں کو ماں دوسروں کو بتانے کے لیے. ایک دن آئے، آج یعنی مجمع میں آپ کی بھابھی نے یہ پکایا تھا، اور تیل میں، بادام کے تیل میں پتہ نہیں کیا پکایا تھا، وہ کھا کر مچھوں کو تاو دے کے مچھوں پر تیل بھی لگا کے آئے تھے. اب دوسرے دن پھر آئے، پھر ایسی گفتگو کی. تیسرے دن جب ایسی گفتگو کی، ان کا معصوم بچہ تھا، اب دوڑ کا ہے، کہا بابا جو آپ اجتماع میں آنے سے پہلے جو چربی پگھلا کے مچھوں پر لگاتے تھے، وہ بلی کھا گئی، پورے مجمع میں شرمندہ ہو گئے. تو مسئلہ یہ، بعض اوقات لباس سے آدمی فخر و غرور و نقوت کا اظہار کرتا ہے. مسئلہ غرض اس لباس کو اتروایا، ایک سادہ لباس دیا، تزکیہ نفس کے ساتھ ساتھ اہم ترین پہلو سیاسی، غور کرتے جائے گا، سوال میں جواب پوشیدہ.
ایک سادہ لباس دیا. لباس کی تبدیلی کے فوراً بعد زبان بدلوا دی. نہ چائنا چائنیز بولے نہ فرینچ. میں نے فرانسیسیوں کو دیکھا بڑے ضدی ہوتے ہیں, انگلش جانتے ہو نہیں بولتے ضد میں. ساری زبانیں چھڑوا کے ایک زبان دی. دیکھو ایک لباس دیا ایک زبان دی. ایک زبان ایک لباس. اب آپ چلیے مولانا یہ لباس تبدیل کرائے, عبادی تھا نماز کے لیے کیوں مجھے نہیں پتا, نہیں پتا. چلیے آگے چلتے ہیں. یہ آیا ہم اپنی اپنی زبانوں میں دعا مانگ سکتے ہیں یا نہیں مانگ سکتے؟ ہاں مولانا مانگ سکتے ہیں. یہاں آ کے اس لباس کی تبدیلی کے بعد یہ پابندی کیوں لگائے کہ مرکز کی طرف آتے وقت اسی زبان کو دہراؤ؟ یہ کیوں؟ حکم خدا ہو تو مجھے پتا حکم خدا کیوں ہے. دیکھو مولانا کیوں کی بات نہیں کرے. اب وہ حیرت سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ گفتگو عجیب ہو رہی ہے. جو بیٹھے ہوئے تھے پورا کھانے کا عملہ اور ملٹری کا افراد آگے. مولانا فلسفہ یا طواف خانے کعبہ کی طرف کیوں بلایا پوری کائنات انسانیت کو؟ کس بنا پر؟ خدا کا گھر ہے. خدا کا گھر میں نے جو پاکستان میں مسجد بنے کیا وہ میرا گھر ہے؟ خدا کا گھر وہ بھی خدا کا گھر ہے. میرے گھر کا طواف کرو میں اسی مسجد کے ارد گرد طواف کرتا, بات ختم ہو جاتی ہے. کہا ابراہیم و اسماعیل نے بنایا. اچھا ابراہیم اسماعیل نے بنایا اس بنا پر طواف کرایا چونکہ انبیاء تھے باپ بیٹے نبی تھے اس بنا پر کا. ہاں مسجد اقصی نے کیا جرم کیا؟ داؤد و سلیمان باپ بیٹے نبی معصوم ہاتھوں نے بنایا, اس کا طواف کیوں نہیں کرایا؟ طواف کے لیے صرف خانے کعبہ کیوں بلایا؟ اب چپ بتائیں. یا تو یہ کرتا کہ ایک سال وہاں چلے جاؤ ایک سال یہاں آؤ پھر بھی اس کی عظمت میں برقرار رہتی, اس کی عظمت میں برقرار ہے. یہ بھی نہیں. کیوں ایسا کیا؟ ماں دیکھو ایسے سوالات نہیں کرتے. ایسے سوالات کرنے کے لیے ہم آپ بیٹھے ہیں, حج کو سمجھنے کے لیے کہ اصل ہدف اس کا کیا ہے, لب لباب کیا ہے. زبان بدلوانا, لباس تبدیل کرانا, گھر کے گرد طواف کرانا. چلے گئے طواف کیا, بے شک اس گھر کی عظمت کے پیش نظر ہم نے اس گھر کا طواف کیا, ایک ایک اینٹ کو چوما. وہ تو کہنے کی حد تک حجر اسود کے علاوہ چومیں گے تو ڈنڈے پڑیں گے. عجیب بے خوبی ہے. حجر اسود بھی ان پتھروں میں سے ایک مقدس پتھر ہے. دیوار کعبہ پوری دیوار مقدس ہے, وہاں ہاتھ لگائے مشرک. فلسفہ اسلام عجب مسئلہ ہے. بہارا مولانا حجر اسود کو چوما, 1,24,000 انبیاء کی نبوت کی گواہی تمام امتوں اور ملتوں کی گواہی ہے. جنت سے آیا ہوا پتھر ہم نے چوما. نماز پڑھ لی, فلسفہ نماز پڑھ پتا ہے. اے مغرور ہونے والے انسان, دن میں کم سے کم 5 دفعہ میرے سامنے جبین کو رگڑ لے. تجھے میں نے پیدا کیا اس خلق الانسان من ماء دافق نجس قطرے سے تاکہ تجھے احساس ہو کہ تجھے میں نے پیدا کیا. چلیے نماز پڑھ لی. مولانا یہ تو بتائیے مجھے دنیا کے آخری حصے سے بلایا ہے یہاں دو پہاڑیوں کے بیچ میں دوڑانے کے لیے, یہ سعی کا فلسفہ کیا ہے؟ کیوں دوڑایا جا رہا صفا و مروہ کے بیچ میں؟ ٹھیک ہے ان صفا و مروہ من شعائر اللہ, درود کائنات کل شعائر اللہ میں سے. شعائر اللہ ہر وہ چیز جو اللہ کی ذات پر دلالت کرے. وجود واجب الوجود پر دلالت, ہر چیز واجب الوجود کے وجود اقدس پر دلالت کرتی ہے. ان میں کیا خوبی ہے؟ مکے کی دوسری پہاڑیوں کی طرح دو پہاڑیاں, ان کے بیچ میں یہ دوڑ کیوں؟ سائی کے نام سے کیوں بلایا؟ دوڑانے کے لیے. وہ بھی کس کو دوڑایا جا رہا؟ دولت مندوں کو. آؤ بہت کھا کے موٹے ہو گئے, دوڑایا دوڑایا جا رہا. کیوں دوڑا ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ کیا عرب ایسا تو نہیں ہے مولانا کہیں عرب جس پر وہ آفیسر کو ذرا غصہ آیا پھر بعد میں ہنسے بھی؟ اب چونکہ اوپر سے دبا پڑ گیا تھا غصہ کر کے, اب کیا کرتے؟ جو پیٹنا تھا پیتا تھا. میں نے کہا شاید فلسفہ ایسا ہی ہے کہ عرب بیٹھ کے لوٹ کے مفت میں کھاتے پیتے تھے, بیماریاں پھیل جاتی تھی, خدا نے ان کو دوڑانے کے لیے کیا ہو. میں دیکھو آپ عرب کی توہین کرتے. میں نے کہا نعوذ باللہ نہیں, توہین میں خود عرب ہوں, میں یہاں سے گیا ہوں سادہ سب عرب ہے, مسئلہ یہ نہیں ہے. ہو سکتا اس سائی کے فلسفوں میں سے ایک یہ بھی ہو. کہا مولانا نے کہا امکان ہے. میں نے کہا مولانا کیسی بات کرتے ہیں, اگر یہ امکان ہے تو مجھ سے یہ کہا جاتا اپنی صحت, کیونکہ صحت کو برقرار رکھنا بھی عبادات میں سے اسے اہمیت دی اسلام نے,
ہر وہ چیز جو صحت کے لیے نقصان دہ ہے ثابت ہونے کے بعد اس کا استعمال حرام ہے. یہ شراب, یہ ہر نشے کی چیز ان کو حرام قرار دیا ہے. وہ خالق فطرت جانتا ہے کہ ہمارے لیے جو چیز نقصان دہ اسے حرام قرار دیا. صحت کو برقرار رکھنا بھی فرائض میں سے ایک فریض ہے. اس لیے دوڑایا ہو کہا ہو سکتا, اگر ہو سکتا ہے تو مجھے ہر صبح کی نماز کے بعد کہتا, دیکھو ہر صبح کی نماز کے بعد تم ایک گھنٹہ دوڑ لیا کرو. میں وہیں دوڑتا, دوڑنے کے لیے مکہ کیوں بلایا؟ وہ مکہ میں آ کے دوڑوں؟ یہ کیا, یہ تو کوئی فلسفہ نہیں. مولانا مجھے نہیں پتا. گئے تقصیر کیا, دوڑنے کے بعد بال ناخن کٹوائے, فارغ ہوئے. دوبارہ 8 ذی‌الحج کو احرام حج باندھ کے چلے گئے عرفات. عرفات وہ میدان جہاں آدم و حوا کی ملاقات ہوئی جدائی کے بعد. وہ تفصیل بھی دلچسپ ہے, حیات القلوب اردو میں ہے, انگلش میں آپ خرید کے پڑھ لیں. عرفات اس میدان کا نام. وہاں گئے, یعنی ابتدا سے انتہا تک تسلسل سے ذہن میں رکھیے گا. بیچ میں پھر آپ ٹوٹ جائیں گے, کہیں اور دیکھیں گے, یا آپ ذہنی طور پر جیسے ہم عموماً نماز میں جس مسجد میں ہوتا ہے بچے اگر نماز پڑھتے ہیں جوان تو ان کی روح کالج یونیورسٹی کے دروازے پر کسی کا انتظار کرتی, یہ نہیں. اس طرح سے پورا مفہوم سمجھ بھی نہیں آئے گا. پھر بعد میں بیچ بیچ میں سوالات ہوں گے تو ان کا جواب الگ سے نہیں دیا جائے گا. جو گفتگو یہاں ہو رہی ہے بس. تو آپ گئے جناب عرفات میدان. اب شروع سے لیجئے دولت مندوں کو بلا کے ایک لفظ ادک صحرا کے بیچ میں زیر آسمان ٹھہرایا. سوائے نماز پنجگانہ کے, پانچ وقتہ نماز کے, اور کوئی چیز فرض نہیں ہے. دعائیں ہیں, آپ پڑھ لیں نہ پڑھ لیں فرض نہیں. مستحب اور سنت بہت سے اعمال فرض نہیں ہے, صرف پانچ وقت کی نماز ہے فرض. صرف اس صحرا میں ٹھہرنا فرض ہے بس, کوئی ہدف نہیں. پوری کائنات سے دولت مندوں کو بلا کے زیر آسمان ٹھہرایا جائے. کیوں مائے, کیوں یہ ہر وقت آپ کیوں کہتے ہیں؟ مسئلہ خدا نے کہہ دیا. بابا خدا نے کہا, خالق عقل و فطرت حکیم علم اصول میں قاعدہ ہے کہ فعل الحکیم او حکم الحکیم لا یخلو عن الحکمہ. فعل حکیم یا حکیم کا کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں ہوتا. یا کوئی حکمت ہوگی, وہ حکمت کیا مجھے آپ کو تلاش کرا. تو کیا پتا ہے بیٹے, منبر پر آئیں گے تو آپ جناب. نہیں پتا وہاں سے چل دیے کہاں, وادی مؤثر کی طرف. وہاں آ کے صبح طلوع فجر تک آپ رک جائے گا, دوسرے دن یہاں وہاں رک جائے گا طلوع آفتاب تک. جب سورج طلوع ہو تو کنکریاں چنیے, چونٹیاں جو دانے چنتے اس طرح سے کنکریاں چنیے, وہ بھی ناپ کے تول کے, نہ بڑا پتھر مارے نہ جذبات آ کے وہاں جا کے جوتے مارے. وہاں شیطان نہیں بیٹھا ہوا بھائی, یہ ایک فلسفہ ہے, وہاں شیطان نہیں بیٹھا ہوا. اب کنکریاں چن کے لائے, اب جو چن کے لائے تو اب جناب جب آ گئے, جیسے ہی واپس مینا آئے, مینا سے اب جا رہے شیطان کو مارنے. مولانا معذرت کے ساتھ, چونکہ آپ پاکستان کے ہیں, پاکستان کی گفتگو کو آپ سمجھتے ہیں, غلط نہ سمجھیے گا. وہ شیطان جسے خدا نے بارگاہ سے نکالا تھا وہ ایک تھا, یہ تین کہاں سے آ گئے؟ پہلا سوال. دوسرا سوال آپ سے یہ ہے مولانا, دوسرا سوال یہ ہے, ایک بڑا تمب کبرا لکھا ہوا, ایک میانہ ایک چھوٹا, ایک بڑا ایک درمیانی ایک چھوٹا, یہ اس بڑے کے بچے ہیں, بھائی ہیں, بہنیں کیا, یہ رشتے دار ہیں کیا, یہ فلسفہ کیا؟ تو اب یعنی زندگی میں پہلی بار غالباً ایسی گفتگو ہو رہی تھی ان کی نگاہ میں. خیر یہ مسئلہ کیا ہے, بارگاہ الہی سے جس کو نکالا تھا وہ شیطان ایک تھا, فخرج انک انت الرجیم, نکل جا میری بارگاہ سے تو اس کے قابل نہیں ہے, رجیم وہ تو ایک تھا. وہاں تسنیہ بھی نہیں ہے, چجائے کی جمع, یہ تین کہاں تھا؟ تو اب جب چپ رہے تو میں نے لقمہ دیا. سنا یہ روایت میں ہے, قصص الانبیاء میں روایت میں ہے, جب اسماعیل ذبیح کو خلیل خدا منا کی طرف قربان کرنے لے جا رہے تھے, شیطان نے آ کے حضرت حاجرہ سے کہا, اے حاجرہ تجھے نہیں معلوم تیرا لال کو ابراہیم کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ حضرت حاجرہ کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ کہا
انہیں حکم ہوا ہے قربان کرنے کا، ذبح کرنے لے کے جا رہے ہیں. تو حضرت حاجر نے کہا نعوذ باللہ تو شیطان ہے، کیسے باپ بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے، چلا جا. وہاں حضرت حاجر نے پتھر مارے ہیں، پتھر جو مارے ہیں تو آگے بڑھ، پھر حضرت حاجرہ آگے بڑھی پھر پتھر مارے اور پھر آگے بڑھا، پھر حضرت حاجرہ آگے بڑھی پھر پتھر مارے. کم سے کم تین مقامات پر حضرت حاجرہ نے شیطان کو پتھر مارے. کیا وہ وہی عمل تو نے؟ کہا ہاں وہی تو ہے. میں نے کہا مولانا اگر وہی ہے تو کوئی کہے حضرت حاجرہ نے دیکھ کے چنا تھا کہ اسے تکلیف نہ ہونے پائے، پتھر بھی لگے اور تکلیف بھی نہ ہونے پائے، اتنے سے پتھر اٹھا کے. اگر اتنا درد تھا حضرت حاجرہ کو نہ مارتی، مارا ہے تو یقیناً جو پتھر سامنے آئے اٹھا کے مار دیا. فطرت انسانی ہے، کیسے ہو سکتا ہے کہ صرف چن کے سات پتھروں کو مارا، وہ بھی ناپ کے تول کے، کوئی زیادہ کوئی بڑا کوئی چھوٹا، یہ کیسے ممکن ہے؟ اور کیسی بات کر رہے مولانا. ایک دوسری بات یہ کہ آپ اس میں بری طرح پھنس جائیں گے مولانا، یہ نہیں ہے مسئلہ، یہ نہیں کہا. کیسے؟ اگر حضرت حاجرہ کی بے شک تعاصی ہے مگر بعین ہی وہی عمل دہرایا جا رہا ہے، تو حضرت حاجرہ نے جب پہلی بار مارا تو شیطان بڑا تھا، دس قدم آگے بڑھی چھوٹا ہو گیا، پھر دس قدم آگے بڑھی اور چھوٹا ہو گیا. اگر یہی فلسفہ ہے ذرا محنت کرتی ختم ہو جاتا. انسانی گمراہی کا تسلسل ہی ختم ہو جاتا ہے. یہ کیا غلطی کی حضرت حاجرہ نے؟ میں ہاتھ جوڑ کے کہتا بی بی پاک آپ ذرا اور محنت کر لیں ختم ہو جائے، تو وہ بھی ہنسنے لگے جو آفیسر بیٹھے ہوئے. یہ بہت عجیب سے ہو گئے مولانا، دیکھو ایسی سوال ہے. پھر بیچ میں اردو میں کہا دیکھو ہماری عزت کا سوال ہے، ہم آپ پاکستانی. میں نے کہا نہیں، چونکہ اسلام میں فرق نہیں، مکاتب میں فرق نہیں. ہم سنی جو مکتب فکر ہے اس مکتب کو اپنے مکتب سے اتنا زیادہ اس کو دور یا جدا بھی نہیں سمجھتے. وہابیوں کو ہم سب باتیں اسلام میں داخل ہی نہیں سمجھتے. حقیقت ہے آپ کا، ان کا اسلام سے دور کا بھی حصہ نہیں. اس بنا پر میں تو کھل کے بولوں گا، کچھ بھی ہو جائے، پاکستانی ہو ہندی ہو کوئی بھی ہو، یہ میں بولوں گا. یہاں مسئلہ مذہب کا، اسلام کا خالصتاً خاندان رسالت کی توہین کیے قبور اقدس کو مٹا کر. خیر چلیے، مولانا شیطان کو مار، مارنے کا کیا فلسفہ ہے؟ بیٹھا ہوا وہاں، اگر وہ بیٹھا ہوا ہے بیعینی جب وہاں مارتے تو آگے بڑھتا ہے، اگر یہ ہے تو جو حاجی مار رہے ہیں وہ فارغ ہو کے آگے بڑھتے ہیں اور پیچھے آ کے پچھلے والے کو مارتے ہیں. تو اگر وہ ایک جگہ ہے تو جو پیچھے والے مار رہے ہیں وہ لواجہ دیوار کو مار رہے ہیں، جو آگے وہ تو شیطان تو آگے بڑھ گیا، اگر وہ پیچھے ہی رہ گیا تو پھر اگلے کو کیوں مار رہے ہیں؟ اگر وہ بیچ میں ہے تو پھر اگلے کو کیوں مار رہے ہیں؟ یہ مسئلہ. دوسرا مسئلہ، مارنے کا خود مارنے کا فلسفہ کیا؟ اسے ہمارے مارنے سے اسے تکلیف ہوتی ہے؟ اگر ہمارے مارنے سے اسے تکلیف ہوتی ہے تو صحیح، کم سے کم شیطان کو ایک دفعہ تو میں نے تکلیف پہنچائی. اگر میرے مارنے سے وہ تش سے مسی نہیں ہوتا تو یہ آواز سے بیکار ہے. کیوں بیکار؟ یہ سنت، یہ فرض الہی کم سے کم آدم سے، اگر آدم سے نہیں تو کم سے کم ابراہیم خلیل سے ضرور ہے. یہ پتھر رمی جمرات، حضرت خلیل خدا سے پیغمبر تک 4000 سال گزرے، پیغمبر اکرم سے اب تک 1300-1400 سال گزرے، تو 5500 سال سالانہ. آپ صرف 1 لاکھ حاجی بھی لگا لیں، 1 لاکھ 5500 سال 1 لاکھ حاجی جا کے پتھر مارتے، وہ کیسا جاندار جو مرتا نہیں ہے؟ مرنا چاہیے، نہیں مرا ہے تو اس کا مطلب آئندہ بھی نہیں مرے گا. پھر جو چیز مرے گی نہیں اسے کیوں پتھر مار رہے؟ یہ اب اس بات پر میں زیادہ مجھے نہیں پتا سابقہ کون سی بات معلوم تھی. اب ہم شیطان سے فارغ ہو گئے، اللہم صل علی
شیطان سے فارغ ہو گئے، اب چلے کہاں قربانی دینے؟ مولانا یہ میرے ہاتھ میں، آج اگر اس باپ پر کائنات عمل کرے تو نہ دنیا میں کوئی غریب رہے، نہ دولت کی نامساویانہ تقسیم، اسراف فقہی ابواب میں ایک باب ہے، باب اسراف۔ اسراف کے معنی محنت یا ما حصل محنت کو بیجا صرف کرنا، یہ اسراف، اور اسراف حرام۔ بیجا محنت کرنا حرام ہے، محنت سے خون پسینہ کر کے حاصل کردہ رقم کو بیجا صرف کرنا حرام، اسے کہتے ہیں اسراف۔ اسراف حرام، یہاں تک کہ حضرت سے صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا فرزند رسول، 1000 دینار کا گھوڑا میں لے سکتا ہوں، اس پر سوار بھی ہو سکتا ہوں، اس پر بار برداری بھی کر سکتا ہوں، سب کچھ اس پر انجام دے سکتا ہوں، مگر اس کے باوجود کیا میرے لیے جائز ہے کہ میں 10000 دینار کا گھوڑا خریدوں؟ تو حضرت نے فرمایا، اگر تو نے 1000 دینار کے گھوڑے سے وہ کام لے سکتا ہے جو 10000 دینار کے گھوڑے سے لینا ہے، اس کے باوجود صرف دکھاوے کے لیے 10000 دینار کا گھوڑا لیتا ہے، تو 9000 دینار کا تو مالک نہیں ہے، تیری ملکیت ہی نہیں، وہ مسلمان غریب اور مساکین کا حق ہے جن کا حق تو نے غصب کیا۔ اس نظام کو اپنایا جائے، 2 روپے میرے پاس رکھے ہوئے، حضرت آیت اللہ باخر الصدر شہید رضوان اللہ تعالی علیہ، ہماری اقتصادیات جس کا اردو میں ترجمہ ہماری اقتصادیات کے نام سے، عربی میں اقتصادنا کے نام سے لکھتے ہیں، روایت نقل کی حضرت صادق صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایک ہمسایہ بیٹھا ہوا اس کے پاس 3 روپے، ایک ہمسایہ اس کے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے، اگر 1 روپیہ سے اس ہمسایہ کی رات اور دن بسر ہو سکتا ہے، اور دوسرے ہمسایہ کے پاس جس کے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے، تو وہ 2 روپے اس کا جو مالک ہے اس کا حق نہیں ہے، یہ صرف 1 روپیہ کا حقدار ہے، دوسرا روپیہ جو بچا ہے وہ دوسرا ہمسایہ اس کا حقدار ہے، اس پر اگر دیا ہے تو اس پر احسان نہیں کیا۔ کہاں نظام، جس نظام کو جو پیغمبر اکرم لے کے آئے تھے، جس نظام کو آل علی نے قربانی دے کے تعارف کرانے کی کوشش کی، حتیٰ اس دور میں بھی آل رسول اور آل علی نے قربانی دے کے اس نظام کو تعارف کرانے کی کوشش کی، پوری دنیا نے مل کے اسے روکنے کی کوشش کی، اب بھی اس کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس نظام کو تعارف کرانا تھا، کیا لے کے گئے دنیا سے، کیا تھا ان کے پاس؟ کل پرسوں میں نارض کیا، خدا کی قسم، حکومت ہاتھ میں ہوتے ہوئے نہ گاڑی ہے نہ گھر ہے، بے گھر اس دنیا سے گئے، بے گھر، گھر نہیں ہے، پورے مملکت ایران میں گھر نہیں تھا اس فرزند رسول کا، ان کا ہدف صرف اس نظام سرور کائنات کے لائے ہوئے نظام کو سامنے لا رہا تھا، کائنات کے سوشلسٹ جو کمیونسٹ جو دیگر ڈیموکراتی نظاموں کے مقابلے میں اس اسلامی نظام کو سامنے لا رہا تھا۔ اسراف مولانا، ہماری فقہ میں، فقہ شیعہ میں ایک باب ہے محرمات میں اسراف کے نام سے، کیا آپ کے ہاں بھی ہے؟ مجھے پتا وہاں بھی ہے، کوئی اتنا ہاتھ باندھ کے ہاتھ نماز تو وہی پڑھتے ہیں، باندھنے اور کھولنے میں فرق ہے، خود اہل سنت کے اندر بھی باندھنے میں بھی بہت اختلاف ہے، یہاں باندھے یہاں باندھے، یہ اختلاف اجتہادی اختلاف ہے، اسے بنیادی اختلاف نہیں قرار دیا جاتا، بہرحال خیر جو بھی ہے۔ اب گئے مولانا، یہ بتائیے قربانی کا فلسفہ، میں ہندوستان، پاکستان، افریقہ وغیرہ میں قربانی کرتا ہوں تو واضح ہے، قربانی کے گوشت کا جو تقسیم کا طریقہ رکھا اسلام سے، اسلام نے، اس سے میں سب آسانی سے سمجھتا ہوں کہ قربانی کا ہدف کیا ہے، یعنی وہ فقیر و فقرا، ہمسایہ، مساکین، رشتہ دار جنہیں سال بھر میں گوشت نہیں ملتا، خدا نے اہتمام کیا چلو سال میں ایک دفعہ تو ان کو گوشت مل جائے، جو صاحب استطاعت سے ان سے قربانی کرا کے ان تک گوشت پہنچانے کا اہتمام کیا، یہ تو عام سی بات ہے، ہم سمجھتے ہیں صحیح عقلی ہے، بالکل صحیح، مگر یہاں مکے میں آ کے میں قربانی کرتا ہوں، بے نقص حیوان، موٹا، بیمار نہ ہو، سنگ ٹوٹا نہ ہو، لنگڑا نہ ہو، لولا نہ ہو، اتنا لاغر نہ ہو کہ جس کی کوئی قیمت نہیں ہے، تازہ بے عیب حیوان، ذبح کیا نہ میں کھا سکتا ہوں، نہ کوئی ہمسایہ ہے جس کو دے دوں، نہ میرے عزیز و رشتہ دار ہے جن کو دے دوں، تو بخیل کے لیے فارسی میں جملہ استعمال ہوتا ہے،
نہ خود خورت نہ قرض دیات گندا شوت بساک دیات نہ خود کھائے نہ کسی اور کے دے. جب گندا ہو تو کتے کو ڈال دے, وہاں کتے بھی نہیں. ہاں البتہ ہم اگر وہاں بھی کو کتا سمجھے اور مسئلہ کیا ہے, وہاں وہ کوئی نہیں کھاتا. لے جا کے مشینوں کے ذریعے تازہ بہترین گوشت تازہ حیوان کو لے جا کے ڈال دیتے. کیا یہ اسراف نہیں ہے مولا؟ میں اپنی محنت سے خون پسینہ کر کے کما کے پیسے لے کے آیا اور بے نفس حیوان کو خرید کے ذبح کیا. نہ میں خود کھا رہا ہوں, نہ میں کسی ہمسائے کو دے سکتا ہوں, نہ یہاں یتیم و مساکین ہیں جن کو دے سکتا ہوں. اس کو لے جا کے پھینکنا, کیا یہ اسراف نہیں ہے؟ کہاں اسراف ہے؟ میں نے کہا استغفر, آپ نے قربانی کو اسراف قرار دیا. پہلے کہا استغفر, آپ نے مجھے گمراہ کیا. میں نہیں گمراہ کر رہا, آپ بتائیں کیا یہ اسراف نہیں ہے؟ تو آپ دوسری بار رک گئے. کہنے آپ دوسری بار مجھ سے کہلوانا چاہتے ہیں, کبھی نہیں کہوں. نہ کہنا اور بات ہے, زبردستی نہ کہنا اور بات ہے. حقیقتاً اگر ذہن کھول کے سوچیں تو یہ اسراف ہے. کہا اب میں نہیں کہوں. چلیے آپ نہیں کہیں گے, پھر اس ہدف کو بتائیے کیوں ان حیوانات کو ذبح کرایا؟ نہ ہم کھا سکتے ہیں, نہ کوئی ہمسایہ جس کو دے سکتے ہیں. کیوں؟ ہو سکتا ہے کہ دوسروں کو دیں. ہاں اگر دیں تو مسئلہ واضح. اگر یہ آل سعود انتظام کریں, یہ چلے جائیں افغان مہاجرین جو اس وقت ہمارے مہمان تھے, اب تو کیا مہمان, میزبان کو نکال کے وہ رہ گئے. خیر مسئلہ یہ کہ ان کو پہنچ جائے گوشت, ٹھیک, یہ بھی ایک انسانی مسئلہ ہے, ان کو پہنچے. مگر یہ بھی تو نہیں کرتے, ان کی دولت میں کیا کمی واقع ہوگی؟ جوئے میں جو ایک وقت کا جوا $2.5 کروڑ ایک وقت کا ہار کے پاس جوئے خانے سے نکلتا ہے, تو کیا ایک جہاز میں یہ سارے قربانی کے بکرے بک کر کے نہیں بیچ سکتا؟ غریب مالک بیچ سکتا ہے. اگر اس فلسفے پر وہ عمل نہیں کر رہا ہے تو اس کی غلطی ہے, مگر عالم دین یہ کہہ نہیں سکتا بیچارہ اتنا مجبور. خیر قربانی دی, تھیرے عرفات میں طواف کیا, سائے کی, اب آ گئے. مولانا حج تمام, آپ نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا. آپ کا مجھ پر الزام یہ تھا کہ میں نے قرآن کی مخالفت کی ہے, مجھے پھانسی کی سزا سنائی اور قرآن کی آیت کی روح سے مجھے مجرم قرار دیا, یعنی خدا اور رسول کے ساتھ جنگ کرنے والا قرار دیا. وہ تو مشرک و کافر ہی ہو سکتا جو خدا اور رسول سے جنگ کرے. اب یہاں تک ہم پہنچے. اب آئیے آپ مولانا, میں آپ کو بتاؤں کہ فلسفہ حج کیا ہے. ہم ان کاموں سے فارغ ہوئے. انقلابات دنیا میں جب بھی انقلاب آیا تو اس کے عوامل کو گنا ہے. آیت اللہ شہید مطہری نے جو کتاب لکھی ہے اس میں اسباب و عوامل انقلاب میں سے بنیادی سبب کسی قوم کو متحد ہونے کے لیے تین بنیادی اسباب ہیں. غربت سے تنگ آ کر وسائل زندگی کی نہ ہمواری نہ مساوات تقسیم, وہ مسائل جن مسائل کی بنیاد پر انقلاب کے آثار پیدا ہوتے ہیں وہ اپنی جگہ پر, مگر کوئی قوم متفقت طور پر قیام کرتی ہے تو اس کے متحد اور متفق ہونے کے لیے ایک ہدف کے لیے تین بنیادوں کا ہونا ضروری ہے. زبان ایک ہو, عقیدہ ایک ہو, ہدف ایک ہو. اس کے بغیر ناممکن ہے کسی انقلاب کا برپا ہونا. آج دیکھ رہے ہیں پاکستان میں قتل و غارت صرف زبان کی بنیاد پر. یہ سندھی ہے, یہ پنجابی, یہ مہاجر ہے, یہ پٹھان, زبان کی بنیاد پر. وہ عرب خاتون آ کے کہتی ہیں, امیر المومنین اس عرب خاتون کو بھی بیت المال میں سے ایک دینار دیتے اور عجمی خاتون کو بھی ایک دینار ہاتھ میں تھما دیتے. وہ عرب عورت اپنی عربیت پر مغرور ہو کے کہتی ہے, یا علی آپ نے مجھے اور اس عجمیہ کو برابر قرار دیا, تو میرے آقا مسجد کوفہ کی مٹی دست مبارک میں اٹھا کے اس خاتون کے سامنے کر کے کہتے ہیں, یہاں سے عربی ذرات الگ کر دو, عجمی ذرات الگ کر دو. پھر مجھے بتا دو عرب کو عجم پر کون سی فضیلت حاصل ہے؟ آدم سے ہم سب ہیں اور آدم اس مٹی سے پیدا کیا تھا. آج جو ہم تقسیم ہیں زبانوں کی بنیاد پر. زبان کا اتحاد ضروری ہے کسی انقلاب کو برپا کرنے کے لیے. نعرہ حیدری! چونکہ سبب تفوق و سبب تفرقہ ظاہری طور پر لباس ایک تشخیص ہے,
لباس ایک تشخیص ہے، لباس کے ذریعے پہچانا جاتا ہے یہ کس قوم سے تعلق رکھتا ہے. عربوں کا مخصوص لباس ہے، اجمین کا مخصوص لباس ہے، ہندوستان کا مخصوص لباس ہے. غرض لباس بھی ایک تشخیص ہے، اس تشخیص کو مٹا کر ایک لباس دیا، اس زبان کو مٹا کے ایک زبان دی. مرکز اگر مختلف ہوتا تو ہدف ختم ہو جاتا. ہدف ہی تو یہی تھا کہ پوری کائنات سے پورے مسلمانوں کو سال میں ایک دفعہ ایک مرکز پر جمع کرنا. وہ ہدف ختم ہو جاتا اگر مرکز تقسیم ہو جاتا. ایک مرکز کی طرف ایک لباس ایک زبان دے کے بلایا، اور بلایا کن کو؟ معاشرے پر جن کا اثر تھا، معاشرے پر جو اثر انداز ہو سکتے تھے ان کو بلایا. نہ ان کی خدا کے نزدیک وہ بہت مقرب ہونے کی بنا پر نہیں، خدا کے بڑے پسندیدہ ہونے کی بنا پر نہیں، چونکہ جو کام لیا جانا ہے وہ انہی سے آ سکتا ہے، اس بنا پر لیا، اس بنا پر ان کو بلایا. قائد استطاعت جو لگائی اس بنا پر یہ آئے. اب آئے تو ان کو تزکیہ نفس کے مراحل سے گزارا، اظہار نفرت کی تربیت دی. ظالم اگر ظلم کی شدت اختیار کرے تو باتیں کی تربیت دی، اظہار شدت اور ظلم کے خلاف اظہار نفرت کی تربیت دی، ظلم و تشدد کو برداشت کرنے کی تربیت دی، احسار و قربانی کا جذبہ ابھارا. اب جب ان تربیتی مراحل سے گزار کے واپس مکہ آئے تو مولانا اب سورہ مائدہ کی آیت آگے بڑھ کے کہا، جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس. اے کائنات انسانیت پر، معاشرے پر حکومت کرنے والو، اے معاشرے پر اثر رکھنے والو، ہم نے تمہیں صرف طواف کے لیے، صرف صحرا میں رکانے کے لیے، صرف ہم دو رکعت نماز کے لیے، صرف دوڑانے کے لیے ہم نے نہیں بلایا. یہ تربیتی مراحل سے، اب ان تربیتی مراحل سے تم گزر گئے، اب تم آئے مکے میں. جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، سورہ مائدہ آیت نمبر 33، خدا نے اس خانے کعبہ کو پوری کائنات انسانیت، جو کائنات کل میں جو مظلوم انسان پس رہے ہیں، ان مظلوموں کے حمایت میں ظالموں کے خلاف یہاں سے قیام کا مرکز قرار دیا. یہاں سے قیام کرو، یہاں کے یہاں سے قیام کرو. یہ قرآن کریم جب میں نے آیت پڑھ کے سنائی تو آفیسر نے مولوی کی طرف کہا، کیا یہ قرآن کی آیت ہے؟ تو وہ حافظ قرآن سے کہا، یہ آیت ہے تو صحیح، قرآن الماری میں رکھا تھا، لے کے آئے، آیت نکالی، کہا آیت ہے، آیت موجود ہے. جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، یہ تربیتی مراحل تھے، وہاں سے گزر کے اب آئے ہو، مرکز میں جمع ہو گئے ہو، اب یہاں سے قیام کرو ظلم کے خلاف، شرک کے خلاف، کفر کے خلاف. آج سب سے ظالم ترین انسانیت پر ظالم ترین یہ ملک نہیں ہے، آج ظالم ترین رشیا نہیں ہے، آج ظالم ترین اسرائیل نہیں ہے جو مسلمانوں کو ذبح کر رہا ہے. تو یہی تو تھا، اب یہاں پر قیام کا طریقہ، قیام کے معنی کھڑے ہو جاؤ. اب کھڑے ہونے کا طریقہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 3 سے آیت نمبر 19 تک مسلسل آیات نے بتایا کیسے کھڑے ہونا. پیغمبر اکرم نے حج سے فارغ ہو کر خطبہ دیتے ہوئے فرمایا، ان اللہ بری من المشرکین ورسولہ، خدا مشرکین سے بری ہے اور اس کا رسول بری ہے. یہ اعلان کرایا رسول اکرم کے ذریعے، حجاج جب حج کے اعمال سے فارغ ہو گئے سب کو جمع کر کے اعلان کیا. اعلان براءت رسول کی سنت ہے، نہ میں نے غلط کیا، رسول کی سنت پر عمل کیا. البیت الحرام قیاما للناس، اے انسانیت اس گھر کو میں نے ہمیشہ ظلم و ستم و شرک و کفر کے خلاف قیام کا مرکز قرار دیا، یہاں آؤ تو یہاں سے قیام کرو. اب جب قیام کریں گے تربیت ہوگی، وہ پیغام جو وہاں ملے گا، مرکز اسلام ہے وہاں سے جو پیغام ملے گا، تو یہ با اثر افراد جب واپس آئیں گے تو ان کے نیچے جو عملہ ہے، ان کے گھر میں جو کام کرتے ہیں، ان کی کمپنیوں میں جو کام کرتے ہیں، ذہن میں رکھیے گا دولت مندوں کو بلایا تھا، ان کے جو زیر اثر ہیں، جب آ کے یہ پیغام وہ مرکز سے ملنے والے پیغام کو پہنچائیں گے تو پوری انسانیت اس پیغام کو قبول کرے گی. اس ہدف کی خاطر دولت مندوں کو بلایا تھا، ان کے عزیز ہونے کی بنا پر نہیں، ان کے زیادہ بہت بلند ہونے کی بنا پر نہیں. ورنہ قرآن نے کہا تھا، وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، ہم نے تمہیں قبائل و شعبوں میں تقسیم اس لیے کیا ہے تاکہ تمہیں دوسرے کو پہچاننے میں آسانی ہو. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، ورنہ تم سے سب سے افضل تم میں
دولت نہیں، شہرت نہیں، عزت نہیں، جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، خواہ وہ غریب سہی، اگر بلال اس کا قبیلہ نہیں، اگر بلال اس کا خاندان نہیں، اگر بلال وہ عرب سے نہیں، اگر بلال جاننے والا نہیں، مگر قرب پیغمبر سے، لطف پیغمبر سے جو اس نے اکتساب کیا ہے، ناراض ہو کر اگر ایک رات کو صبح کی اذان نہیں دیتا ہے تو تین دن تک دن نہیں ہوتا، رات رہتی ہے۔ اسلام میں کردار کی اہمیت ہے، خاندان کی اہمیت نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، میری گفتگو خلاصہ جو میں پیش کر سکا، ظاہر ہے جس توقع سے بلایا تھا آپ نے، میں نہیں کر سکا۔ میں آپ حضرات سے، جیسا کہ میرے محترم عزیز شمیم صاحب نے ابتدا میں کہا کہ ہم بہت مشہور ہیں، نہیں بلکہ میں آپ کا مشہور ہوں کہ آپ نے مومنین کی زیارت کے لیے مجھے موقع فراہم کیا، اور جو خدمات میں کوتاہی ہوئی ہے میں آپ حضرات سے معذرت خواہ ہوں۔ بہرحال جس خان در اقدس خانوادے کی آپ خدمت کر رہے ہیں، اسی در سے ہم سب منسلک ہیں، اور ہدف ہم سب کا ہے کہ خدا بحق زہرا سلام علیہا آپ سب کو سلامت رکھے، اور مزید ہم سب کو اس دروازے کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ بس میری گفتگو ختم، چند جملے مسائل کے، کیونکہ سینے میں ذرا تکلیف ہوتی ہے اس وجہ سے معذرت کے ساتھ، ورنہ بہت پر لطیف گفتگو تھی۔ مسائل کے چند جملے، علامہ مرزا نے آج سے بڑے علم اصول کے بڑے ماہر ایک عالم گزرے ہیں، انہیں کتاب لکھی ہے 104-106 سال پہلے 1304 کو، اس کا نام ہے نفائس الاخبار۔ یہ واقعہ جو مسائل کے طور پر عرض کروں گا، جنتری، امامیہ جنتری جو لاہور سے نکلتی ہے، حضرت سید الساجدین صلوات اللہ وسلم علیہ کے معجزات نے وہاں بھی دیا ہے، البتہ اس جنتری میں جو دیا ہے اس نے کہیں اور سے دیا ہے، جس کتاب سے میں یہ واقعہ عرض کر رہا ہوں وہ کہیں اور سے، دونوں کے الفاظ میں اختلاف ضرور ہے، مگر جو نفائس الاخبار فارسی کی کتاب ہے مجالس کی، جہاں سے یہ فارس کر رہا ہوں، ایک سوال کیا انہوں نے کہ خاندان رسالت ایک سال کے بعد زندان شام سے رہا کیسے ہوئے، ان کو رہائی کیسے ملی، رہائی کے اسباب کیا تھے۔ تو جواب دیا ہے، ایک اہم ترین و عجیب ترین واقعہ رونما ہوا جس کی وجہ سے یزید مجبور تھا، سرور کائنات کی آلفات کو رہا کرنے پر مجبور تھا۔ وہ عجیب ترین واقعہ میں بیچ میں تمہیدن شروع سے عرض کروں کہ حیوانات کی گفتگو کے بارے میں قرآن کریم نے بعض اوقات ہمارے جوان بچے جو یہاں کے تربیت یافتہ ہیں، ان چیزوں کے بارے میں ان کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ حکایت تو ہو سکتی ہے، حقیقت نہیں ہو سکتی۔ میری ذمہ داری صرف ایک موضوع کو قرآن و احادیث کی روشنی میں بیان کرنا ہے، سائنسی روشنی میں ثابت کرنا میری ذمہ داری نہیں ہے، میرا شعبہ وہ نہیں ہے۔ قرآن کریم سورہ مبارکہ نمل، سورۃ النمل، یہ چونٹی کے نام سے، نمل چونٹی کو کہتے ہیں، نمل چونٹی کے نام سے مشہور ہے۔ قرآن کا دوسرا سورہ مرتب، موجودہ مرتب شدہ قرآن کا دوسرا سورہ گائے کے نام سے ہے، سورہ بقرہ۔ قرآن کا ایک سورہ سورہ عنکبوت، مکڑی کے نام سے، ایک مختصر سی سورت ہے فیل کے نام سے، ایک مختصر سی سورت ہے سورۃ النحل شاد کی مکھی کے نام سے۔ حیوانات کے نام سے یہ سورتیں کیوں منسوب ہوئی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ سورۃ النمل حضرت سلیمان ابن داؤد کا ایک واقعہ ہے، جب اپنی فوج کو لے کے وادی النمل سے گزر رہے تھے تو ایک چونٹی نے، آئے کریمہ، ایک چونٹی نے صدا دی، اے چونٹیوں اپنی سوراخ میں گھس جاؤ، سلیمان اپنی فوج کے ساتھ آ رہے ہیں کہیں اور پیروں تلے تمہیں رون نہ دے۔ یہ صدا دی، اس گفتگو کو سن کے قرآن کریم کی آیت، فتبسم ضاحکا، سلیمان ابن داؤد مسکرائے اور ہنسے چونٹی کی صدا کو سن کر۔
چونٹی کی گفتگو سلیمان ابن داؤد نے پھر اس سے کیا گفتگو کی؟ پھر تاریخ طبری قرآن نے اتنا کہا، ہاتھ میں اٹھایا، اس سے باقاعدہ گفتگو کی، جو گفتگو کی چونٹی اور سلیمان ابن داؤد کا واقعہ اپنی رکھا۔ قرآن سے ثابت ہے کہ سلیمان ابن داؤد نے چونٹی سے گفتگو کی۔ قرآن سے ثابت ہے، سورہ مبارکہ کہف میں ایک واقعہ ملتا ہے کتے کا، وہ کتا جو اصحاب کہف کے ساتھ چلا تھا، جب اس ظالم بادشاہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر یہ اصحاب کہف نکلے تھے تو ان کے ساتھ ایک کتا چلا تھا، اس کتے کی بھی تعریف کی قرآن نے، چونکہ ظلم سے تنگ آ کے وہ چلا تھا، وہ جب چلا ہے بھونکتا ہوا تو انہوں نے پتھر مارے، تاریخ تبری، جب پتھر مارے، اور قصص الانبیاء بغداد میں چھپی، ہمارے ایک بہت بڑے جل قدر آتے سنت کے عالم نے چھاپی قصص الانبیاء، قرآن کریم کے قصوں کو جمع کیا، جب یہ چلے ہیں تو اس کتے نے بھونکتا شروع کیا، جب بھونکتا شروع کیا تو انہوں نے پتھر مارے، جب پتھر مارے تو کتے نے عبرانی زبان میں ان اصحاب کہف سے کہا، تم جس مقصد کے لیے جا رہے ہو اس ظالم سے تنگ آ کر میں بھی تنگ آ چکا ہوں، اپنے ساتھ لے لو، تب انہوں نے اپنے ساتھ لیا، ورنہ یہ پتھر مار کے اس کو ہٹا رہے تھے۔ یہ ذہن میں رہے کہ اصحاب کہف نہ انبیاء تھے نہ ائمہ تھے، جب غیر نبی حیوان سے گفتگو کر سکتا اور حیوان غیر نبی سے گفتگو کر سکتا ہے، جب سلیمان ابن داؤد نبی جو صاحب اولو العزم انبیاء میں نہیں ہے وہ چونٹی سے گفتگو کر سکتے ہیں، تو وہ ہستیاں جو سلیمان ابن داؤد کے بھی امام ہیں وہ بھی گفتگو کر سکتے ہیں۔ سبحان یہ اس تمہید کے بعد اب علامہ مرزا کی روایت کو غور سے سنیے گا، عجب مسائب ہیں، عجب مسائب۔ شام کا ایک شکاری شکار کھیلنے گیا، شام جو حضرات گئے انہوں نے پتا ہے لبنان و شام کے بیچ میں پہاڑ، پہاڑی علاقہ ہے وہ، اور اسی پہاڑ کے اوپر اصحاب کہف ہیں، وہ غار، اب تو غار نہیں ہے، وہ غار جس میں اصحاب کہف ہے۔ یہ شکاری شکار کھیلنے گیا، اس نے ایک زندہ ہرنی کو پکڑا، اگرچہ خود سرور کائنات کے واقعات سے پر ہے، اونٹنی کی گفتگو ہے، یہودی کی شکایت ہے کہ اونٹنی سرور کائنات کے پاس آئی تھی وغیرہ، حتی نباتات، درخت کی، درخت سے رونے کی صدا جس سے ٹیک لگا کے پیغمبر خطبہ دیا کرتے تھے، جب اس درخت سے منبر بننے کے بعد جب وہاں سے ہٹے ہیں تو وہ مسلسل رویا کرتا تھا وہ درخت، یعنی بلا تشخیص، نہ صرف شیعہ کتابوں میں، یہ مرض یہ ہرنی لے کے آیا شام کا شکاری، جب اس کا راستہ جو جاتا تھا زندان شام کے سامنے سے، زندان شام کا نقشہ علامہ مجلسی نے 28ویں جز بہار الانوار میں کھینچا کہ وہ زندان جس میں خاندان رسالت ایک سال تک رہے اس کی کوئی چھت نہ تھی، کوئی چھت نہ تھی، یہ آپ ذہن میں رکھیں، اس کی دیواریں تھی، دروازہ شبکے کی صورت میں تھا یوں۔ جب یہ شکاری ہرنی کو رسی میں باندھ کے لے کے آیا، اس کا ہدف یہ تھا یزید کی خدمت میں پیش کر کے انعام لینا، جب در زندان کے قریب پہنچا تو ہرنی رک گئی، جب ہرنی رک گئی تو اس نے آگے کھینچا اور چلی نہیں، رسی کو ڈھیل دے کے یہ پلٹا دھکیل کے لے جانے کے لیے، بس ذرا سی مہلت ملی اس نے اپنا رخ در زندان کی طرف کیا، اور در زندان کے قریب جا کر اس عجیب جملہ اس شکاری نے سنا، کیا؟ السلام علیکم ایھا الامام یا غریب، اے میرے غریب امام آپ پر سلام ہو، یہ جملہ سنا شکاری، ادھر دیکھا ادھر دیکھا، کوئی انسان نہیں، یہ سلام کس نے کس پر کیا؟ اب جو حیرت میں زندان کے در زندان کے قریب گیا، مزید اس نے رسی کو ڈھیل دیے دروازے کے قریب گیا تو اس نے کیا دیکھا؟ در زندان پر ایک نحیف و لاغر نوجوان جن کا آدھا حصہ مامے کا جلا ہوا، زندان شام کی مٹی پر سرانہ بنائے لیٹے ہوئے، جب یہ کیفیت دیکھی، زندان کو جب غور سے دیکھا تو ننھے سے بچے زندان شام کی مٹی پر لیٹے ہوئے، یہ جیسے ہی دیکھا تو میرے آقا کھڑے ہو گئے، کھڑے ہو کے شکاری سے کہا، شکاری خدا کے واسطے تم پیچھے ہٹو، تم اندر گھور کے مت دیکھو میری پھوپھیاں بے چادر، تم پیچھے ہٹ جاؤ۔ جب یہ پیچھے ہٹا تو ایک مرتبہ ہرنی نے اپنا سر اندر کیا، منہ اندر کیا، جب ہرنی نے اپنا منہ اندر کیا تو میرے آقا نے اپنا کان اس ہرنی کے قریب کیے، جب ہرنی کے قریب کیے تو ایک مرتبہ چیخ کے روتے ہوئے آقا کھڑے ہو گئے،
روتے ہوئے جب کھڑے ہو گئے تو یہ شکاری جو تعجب سے دیکھ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا، میں خواب میں ہوں، بیداری میں ہو کیا رہا، اس نے کہا یہ قریب آیا۔ پھر قریب آ کے جب حضرت کھڑے ہو گئے روتے ہوئے تو حضرت نے روتے ہوئے فرمایا، اے شکاری کیا تیرے بچے ہیں؟ تو شکاری نے کہا ہاں میرے چار چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ حضرت نے فرمایا خدا تیرے بچوں پر رحم کرے گا، تو اس ہرنی کو چھوڑ دے۔ جب یہ جملہ سنا تو شکاری نے کہا میں تو یزید کی خدمت میں پیش کر کے انعام لینے کے لیے آیا۔ جب انعام کا نام سنا تو دروازے انعام خواہ وہ جیل میں ہو یا وہ آزاد ہو، در انعام، میرے آقا نے فرمایا جو انعام تجھے یزید دے گا وہ اگر میں تجھے دے دوں۔ یہ جب سنا انعام کا نام تو شکاری نے غور سے حضرت کے جسم اقدس کو دیکھا، اس کے ذہن میں سوال پیدا ہوا، جس کے جسم اقدس کے کپڑے جگہ جگہ سے تار تار وہ مجھے انعام کہاں سے دے گا؟ تو حضرت نے فرمایا تو نہ گھبرا، تو میرے قریب آ جا، اپنے دامن کو تھام لے۔ جب شکاری نے دامن کو تھاما، دست امامت سے زندہ شام کی مٹی اٹھائی اور مٹی اٹھا کے دامن میں ڈال کے حضرت نے فرمایا اب تو تیرا دامن دیکھ لے۔ اب جو دامن دیکھا شکاری نے جواہرات سے بھرا ہوا دامن کو پکڑ کے غور سے دیکھ کے کہا، اے خاک کو اکسیر بنانے والے، آپ زمانے کے عیسیٰ ہیں یا موسیٰ؟ آپ زندان میں کیوں ہیں؟ مجھے بتا تو دیجئے۔ تو میرے آقا نے فرمایا، اے شکاری، نہ میں زمانے کا عیسیٰ نہ میں موسیٰ ہوں، موسیٰ اور عیسیٰ کے وارث پیغمبر کا بیٹا ہوں، میں پیغمبر آخر الزمان کا فرزند ہوں، میں حسین ابن علی کا بیٹا ہوں۔ جب میرے آقا نے اپنا تعارف کرایا، جیسے اپنا تعارف کرایا تو وہ شکاری اب سوچنے لگا، دیکھا کہ آپ کہاں کے، مدینے کے، کس خاندان کے، بنو ہاشم کے، کس خاندان کے، پیغمبر کے خانوادے پیغمبر سے، کس کے فرزند؟ حسین ابن علی کے، حسین ابن علی کے فرزند، نسل زہرا اور زندان شام، کیا بات ہے؟ حضرت نے فرمایا اے شکاری یہ گفتگو بات میں، پہلے تو اس ہرنی کو چھوڑ دے۔ تو شکاری نے کہا یہ تو بتائیے آپ، اس ہرنی نے آپ سے کہا کیا؟ آپ طرف سے کیوں روئے؟ میرے آقا فرماتے ہیں شکاری، اس ہرنی نے مجھ سے یہ کہا، فرزند رسول، سامنے کی پہاڑی کے اوپر میرے دو چھوٹے بچے ہیں، میں نے صبح سے اب تک دودھ نہیں پلایا، مجھے چھڑا دیجئے، آپ کے جد کی قسم دودھ پلا کر واپس آؤں گا۔ دودھ کا نام سنا تو یقیناً معصوم علی اصغر کی تصویر سامنے آ گئی۔ میرے آقا طرف کے روئے، اے شکاری تجھے چھوڑ دے، یہ واپس آئے گی، وہ بھی واپس آئے گی۔ شکاری نے جب یہ سنا، ہرنی کو چھوڑ دیا، ہرنی کو چھوڑ دیا۔ علامہ مرزا لکھتے ہیں نفائس الاخبار میں، اس نے ہرنی کو تو آزاد کر دیا، یہ چلے کہاں؟ شام میں، ایک ایک کے دروازے کو کھٹکھٹایا، ایک ایک کو جا کے کہا، شام، ارے تم سکون سے سو رہے ہو، اولاد زہرا، زہرا کے ننھے بچے، ایک سال تک پیغمبر کے ننھے بچے زندان شام میں، اور تم سکون سے سو رہے ہو، آج دیکھو تو صحیح زندان شام میں کون قائد ہے، دیکھو تو صحیح، خواتین آئی، مرد آئے، چونکہ خاتون نرم دل ہوتی ہے خاص طور سے اولاد کے بارے میں۔ جب شام کی خواتین آئی یہ خبر سن کے، اور جب درے زندان پر آ کے دیکھا ننھے بچے زندان کی مٹی پر، تو خواتین نے بال نوش کے رونا شروع کر دیا، خواتین نے مردوں کو تانے دیے، ارے مردوں تمہارے، ارے تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا؟ نسل رسالت آ کے زندان شام میں اور تم اپنے بچوں کے ساتھ سکون میں۔ جب خواتین نے مردوں کو تانے دیے، مردوں کو جب پتا چلا کہ ایک سال تک خاندان رسالت جو یزید نے ان کو غفلت میں رکھا، خارجی کہہ کر رکھا اور بتایا نہیں، پتا چلا وہ نسل رسالت سے تھے۔ اب جب شام کو، آخر شام کو پتا چلا، علامہ مرزا لکھتے ہیں، اب شام کی گلیوں میں تلواریں نکلنے لگی، اب جو خاندان رسالت کی حمایت میں تلواریں نیام سے نکلی، یزید نے حکم دیا اس شکاری کو پکڑ کے لاؤ۔ جب اس شکاری کو گرفتار کر کے لے گئے، یزید نے شکاری سے سوال کیا، اے شکاری یہ بتا دے تجھے کس نے کہا تھا اس راستے پر جانے کے لیے؟ تو شکاری نے کہا، یزید میں کچھ نہیں جانتا، مجھے میری یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ جس کو تو نے بند کیا، خدا کی قسم وہ بے بس نہیں ہے، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ بد دعا کیوں نہیں دیتے، اگر خدا کی قسم بد دعا کے لیے ہاتھ بلند کر دے تو اور تیرا تخت زمین میں ڈوب جائے۔ تو یزید نے کہا، تو مجھے ڈوبنے کی دھمکی دے رہا، جلاد سے بلا کے کہا اس کا سر قلم کر دے۔ جب جلاد نے شکاری کا سر قلم کر دیا تو اب اس شکاری کے چار چھوٹے چھوٹے بچے تھے، اس کی بیوہ خاتون کو اطلاع دے دی گئی تمہارا شوہر مارا گیا، تو خاتون متسلی تھی، خاتون کو کہ ایک وارث ہے، کون؟
جس نے ہرنی کے بچوں پر رحم کیا وہ وارث ہے. اب اس نے اپنے بچوں کو تیار کیا, اپنے بچوں کو تیار کر کے چلی کہاں, در زندان کی طرف. جب در زندان کی طرف چلی, دروازے زندان پر آ کے کھڑی ہو گئی اور رونے لگی ہاتھ جوڑ کے, تو میرے آقا نے سوال کیا, اے معظمہ, اے محترمہ, تمہارا کوئی سوال ہے, تم روتی کیوں ہو؟ تو خاتون نے کہا, اے ہرنی کے بچوں پر رحم کرنے والے, اے ہرنی کے بچوں کی ماں کو واپس کرنے والے, اس شام میں میرا کوئی قبیلہ خاندان نہیں ہے, میرا شوہر مارا گیا ہے. مجھے میں اس یقین سے آئی ہوں کہ اگر خاک کو اکسیر بنا سکتے ہیں تو میرے شوہر کو واپس لا سکتے ہیں. اے خاک کو اکسیر بنانے والے, میری صرف ایک درخواست ہے, ان یتیم بچوں پر رحم کر کے ان کو باپ کو واپس بلا لیجئے. تو بس دست امامت کو آسمان کی طرف بلند کیا, میرے آقا نے صرف ایک جملہ کہا, اے میرے معبود, تجھے واسطہ ہے میری غربت کا, ان یتیم بچوں کے باپ کو واپس کر دے. ادھر میرے آقا کی دعا ختم نہیں ہوئی تھی, ادھر یتیم بچوں کا باپ آیا, بچوں نے باپ کو دیکھا, لپٹ کے روئے. میں کہتا ہوں شام کے یتیم بچوں, خوش قسمت سے تمہارا باپ آیا, ارے زہرا کے ننھے بچے اور صحرائے کربلا تم نشین ہو گئے. بس چند جملے. جب یزید کو اطلاع پہنچی, میرے آخری مسجد سے ثواب کے لیے اور در اقدس سے متمسک ہونے کے لیے, آپ روتے کے درمیان جو حاجت طلب کرے بارگاہ الہی سے ان کو واسطہ بنا کے طلب کرے. ہاں, یزید کو اطلاع پہنچی, وہ تو پھر آ گیا. اب یزید نے کیا کیا؟ یزید نے خاندان رسالت کی رہائی کا حکم دیا. پھر پہنچ, چونکہ شام میں انقلاب کے آثار پیدا ہو گئے, رہائی کا حکم دیا. سید السائدین کو دربار میں بلایا, حضرت شہزادی کو, تمام قیدیوں کو بلایا. بلا کے حضرت سے یزید نے کہا, سجاد, آپ مدینہ جانا پسند کریں گے, شام میں رہنا پسند کریں گے؟ میرا آقا نے فرمایا, یزید, وہ کون مسافر ہے جو گھر جانا پسند کرے؟ ہم تو گھر جانا پسند کریں گے. کہا, کوئی آپ کی درخواست ہے؟ تو میرے آقا نے فرمایا, یزید, تجھ سے کیا درخواست ہو سکتی ہے؟ ہماری تجھ سے کوئی درخواست نہیں. ہاں, ایک مطالبہ ہے. کیا مطالبہ ہے؟ جو تو نے کربلا میں لوٹا ہے وہ واپس کر. جب یزید نے لوٹا ہوا سامان, جو بھی تاریخ اپنی جگہ پر جو بھی تھا لے کے آیا, میرے آقا گئے ایک ایک چیز کو اٹھا کے دیکھا. دیکھنے کے بعد حضرت نے سینے اقدس پر ہاتھ رکھ کے کہا, یزید, اس سامان میں ایک چیز نہیں ہے. یزید نے کہا, کیا نہیں ہے؟ میرے بابا کا کرتا نہیں. یزید نے کہا, سجاد, کیا حسین کا بہت قیمتی کرتا تھا؟ یزید, تیری نگاہ میں اس کی کوئی قیمت نہیں. میرے بابا آخری لمحے پہن کے جاتے وقت پھاڑ کے پہن کے گئے تھے تاکہ کوئی جسم سے نہ اتارے, اس کے باوجود جسم سے اتارا. یزید کو تعجب ہوا. یزید نے کہا, سجاد, پھٹے ہوئے کرتے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نئے کرتے دوں گا. یزید, تیرے کرتے کی مجھے ضرورت نہیں ہے, وہ کرتا میرے لیے رہے, وہ کرتا مجھے واپس کر دے. کہا یزید نے, سجاد, اس میں کیا خوبی ہے؟ یزید, وہ کرتا میری دادی زہرا کے ہاتھ کا سلا ہوا, بلا کے دے دے. ہاں, جب فارغ ہو کے اب چلنے والے تھے تو اب شہزادی آگے بڑھی. شہزادی نے سید السائدین سے کہا, سجاد بیٹے, یزید سے شام میں ہم نے ایک سال تک کوئی درخواست نہیں کی, آج میری پہلی اور آخری درخواست ہے. میرا آقا نے فرمایا, خفیہ اماں, کیا درخواست ہے؟ تو شہزادی نے کہا, بیٹے, یزید سے ایک درخواست کرو, صاحبان اولاد, یزید سے ایک درخواست کرو, ہمیں دوبارہ زندان جانے کی اجازت دے دے. بس اب میں ان سے زیادہ کیا عرض کروں, کیوں شہزادی دوبارہ زندان جانے کی؟ اے صاحبان اولاد, پر توجہ دیجئے, جزاکم ربکم. یزید سے جب میرے آقا نے کہا, یزید, ہماری تجھ سے اب ایک درخواست ہے. یزید نے کہا, کیا درخواست ہے؟ یزید, ہمیں دوبارہ زندان جانے کی اجازت دے دے. یزید کو تعجب ہوا. یزید نے کہا, سجاد, دوبارہ زندان کیوں جا رہے؟ تو میرے آقا نے سینے پر ہاتھ رکھ کے کہا, یزید, زندان میں میرے بابا کی امانت رکھ گئی ہے. یزید, زندان میں میرے بابا کی امانت رکھ گئی ہے. جب یزید نے اجازت دی, اب جب اہل حرم زندان میں آئے تو میرے آقا نے نمی سی تربت کے اوپر لیٹ کے کہا, سکینہ بہن, آ جاؤ, میرے ہاتھ پھولے ہوئے ہیں, آ جاؤ, گود میں لے کے بابا کے پاس چلو, گا جاؤ. شہزادی تربت پر گری, کہا, بیٹی, سلام تجھ پر. اللہ علیہ وسلم.
سيعلم الذين ظلموا قال محمد. پروردگار تجھے واسطہ ہے زہرا مرضی اسلم علیہ تیرے حبیب افضل و اشرف کائنات باعث تخلیق کائنات کا واسطہ ہے تیرے محبوب جان پاک ان کی قربانیوں کا واسطہ ہے. سید عالم اب بھی غربت میں ہے میرے محبوب, غربت زہرا پر تو رحم کر. آل سعود کو تو جلد سے جلد سپرستی سے ملا. پروردگار صدام اور صدام جیسے ننگے اسلام ننگے مسلمان جو بھی ظالم ہیں اگر ناقابل اصلاح ہیں تو انہیں صفحہ ہستی سے مٹا. قابل اصلاح ہیں تو ان کی اصلاح فرما. پروردگار ہر ظالم کو نیست و نابود فرما, ہر مظلوم کی مدد فرما, جو مومن مومنات بے اولاد ان اولاد صالح عطا فرما, جو بے روزگار ہے گھرائے مرجع کے صدقے انہیں روزی عطا فرما, جو برسہ روزگار ان کی روزی میں برکت عطا فرما. پروردگار جو بے اولاد اولاد زہرا کے صدقے انہیں اولاد صالح عطا فرما. پروردگار جو حج زیارت کی مکمل کی تمنا پوری فرما. پروردگار جو تیرے دین مقدس کی عظمت کے خاطر مسلسل جد و جہد کرتے ہیں دنیا کے کسی بھی گوشے میں, خاص طور سے مملکت اسلامی ایران کو زہرا مرضیہ کے صدقے دوام عطا فرما. پروردگار تیرے اسلام عزیز کی خاطر قربانیاں دی, ان قربانی کو تو قبول فرما. پروردگار تیرے حجت کے ضرور میں تعبیل فرما, جب تک زندہ رہے تیرے حبیب اور ان کے آل پاک کا اسم مقدس اور ان کی محبت ہمارے دلوں میں رہو. جب ہماری موت بھی آ جائے تو میرے بابود آخری لمحے ہماری زبان پر ذکر سرور کائنات اور ان کے آل پاک کو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاہ محمد وآل مطہر. ما کرنا سیدنا.